ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال عليه الصلاة والسلام: من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر فهو خليفة الله في أرضه وخليفة كتابه وخليفة رسوله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے دوستو عزیز اور بزرگو، ایک ہی راستہ ہے کامیابی کا، اس کے علاوہ کوئی راستہ کامیابی کا نہیں ہے. اور وہ کامیابی کا راستہ، ہدایت کا راستہ ہے، نبیوں والا راستہ. جس طرح یہ بات طے ہے کہ اس کے علاوہ کوئی راستہ کامیابی کا نہیں ہے، اس طرح یہ بھی طے ہے کہ یہ کامیابی کا راستہ نبیوں کے راستے میں ملے گا. کہ ہدایت اللہ نے ہدایت کو دعوت کے ساتھ جوڑا ہے، کہ دعوت ہوگی تو ہدایت ہوگی، اور جب امت میں سے دعوت نکل جائے گی تو پھر امت میں سے ہدایت کے اسباب ختم ہو جائیں گے. اس لیے دین آئے گا زندگی میں دین کی محنت کے راستے سے، دین آئے گا زندگی میں دین کی محنت کے راستے سے. دین کا راستہ انبیاء علیہم السلام والا راستہ ہے. اس لیے اس کام کی خاصیت اور اس کام کا مقصد یہ ہے کہ جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو اس کی دعوت دوسروں کو دو. اصل اس کام کا مقصد یہ ہے کہ جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو اس کی دعوت دوسروں کو دو. اس لیے کہ دعوت کا خاصہ اور دعوت کی تاثیر وہ یقین کا پیدا کرنا ہے. ہم اپنے اندر سب سے پہلے ایمان کے محتاج ہیں، کہ سب سے پہلے ایمان کے یقین کے محتاج ہیں. تمام انبیاء علیہ السلام کی طرح کا محنت ہے ایمان، کیونکہ بغیر ایمان کے اعمال نہیں بنتے، اور بغیر ایمان کے اعمال پر اجر بھی نہیں ملتا، اور بغیر ایمان کے اعمال پر استقامت بھی نہیں ہوتی. اس لیے ہماری محنت کا سب سے پہلا قدم، انبیاء علیہم السلام کی محنت کی اصل بنیاد، وہ ہے کلمہ لا الہ الا اللہ. تمام انبیاء علیہم السلام کو سب سے پہلے کلمے کی وحی کی گئی ہے: وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون. تو کلمہ لا الہ الا اللہ یہ تمام انبیاء علیہ السلام کی مشترکہ محنت کی بنیاد ہے. کہ انبیاء علیہ السلام نے اللہ کا تعارف کروایا، اللہ کی ذات کی طرف بلایا. ہمارا سب سے پہلا بنیادی مقصد اس محنت کے ذریعے سے اپنے یقینوں کو بدلنا ہے، یہ یقین کی تبدیلی کی محنت ہے. مانا الیاسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر میں اس کام کا کوئی نام رکھتا تو تحریک ایمان اس کا نام رکھتا. کہ اپنے ایمان کو حرکت دینے کی محنت ہے،
اپنے ایمان کو حرکت میں لانے کی، اپنے ایمان کے اندر قوت پیدا کرنے کے لیے دعوت ہے. اس لیے میرے بزرگ دوستو، سب سے پہلی دعوت اور چھ نمبروں میں پہلا نمبر کلمے کا ہے. ہماری محنت کا پہلا قدم وہ یہ ہے کہ ہم اپنے یقینوں کو بدلنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ جب تک ایمان نہیں ہوگا اس وقت تک اطاعت نہیں ہوگی. اصل اطاعت کی بنیاد وہ یقین ہے. حدیث میں آتا ہے کہ مومن نکیل پڑے ہوئے اونٹ کی طرح ہے، مومن نکیل پڑے ہوئے اونٹ کی طرح ہے کہ جدھر اس کو چلاؤ گے ادھر چلے گا، جہاں اسے بچھاؤ گے وہاں بیٹھ جائے گا. انقیدہ انقادہ وینونی خائدہ سخرت استناخہ، کہ مومن نکیل پڑے ہوئے اونٹ کی طرح ہے، جدھر اس کو چلاؤ گے چلے گا. اس طرح مومن کے اندر ایمان کی نکیل پڑی ہوئی ہے کہ ایمان ہی اس سے اللہ کی اطاعت کروائے گا. اس لیے ہمارا پہلا کام یہ ہے کہ ہم سب سے زیادہ اللہ کی ذات سے ہونے اور اللہ کے غیر سے نہ ہونے کو، یعنی اسے مقصد بنا کر بولیں، اسے مقصد بنا کر بولیں. ہماری چھ نمبروں کا پہلا نمبر کہ ایمان، کہ سب سے زیادہ ایمان کو بولا جائے. ایمان کا بولنا کیا ہے؟ اللہ کی ذات عالی سے ہونا، اللہ کے غیر سے نہ ہونا. اس کا مزاج بنایا جائے اور ایمان کی خوب دعوت دی جائے. جتنی ایمان کی دعوت دی جائے گی ایمان اندر راسخ ہو جائے گا، کیونکہ دعوت کا خاصہ ہے یقین کا پیدا کرنا. اس لیے ہمیں سب سے پہلے ایمان اور یقین کی دعوت کو امت میں عام کرنا ہے. میرے محترم دوستو اور بزرگو، ابھی تو ہم یہ کام کر رہے ہیں ایمان والوں میں ایمان کی دعوت کو زندہ کرنے کا، کیونکہ ایمان والوں میں سے ایمان کی دعوت ختم ہو گئی. جب ایمان والوں نے ایمان کی دعوت چھوڑ دی تو ایمان اتنا کمزور ہو گیا، ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ اب کسی عمل کا اندر سے تقاضا ہی نہیں ہے. ایمان اتنا کمزور ہوا کہ رواج سنتوں پر غالب آ گیا. ایمان اتنا کمزور ہوا کہ اسباب اعمال پر غالب آ گئے. ایمان اتنا کمزور ہوا کہ دنیا آخرت پر غالب آ گئی. دنیا کا فکر اور دنیا کی محبت، آخرت کے فکر اور آخرت کی محبت پر غالب آ گئی. کہ جب یقین و ضعف پیدا ہوا تو پھر اعمال بوجھ بن گئے. اس لیے ہماری سب سے پہلی محنت اس بات کی ہے کہ ہم کلمے کی دعوت سے کلمے کا اخلاص حاصل کریں، کلمے کی دعوت سے کلمے کا اخلاص حاصل کریں. کہ کلمے کا اخلاص وہ ہے جو اس آدمی کو حرام سے روک دے گا. آپ نے فرمایا ہے کہ جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہو گیا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کلمے کا اخلاص کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ کلمہ کا اخلاص یہ ہے کہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو حرام سے روک دے، کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو حرام سے روک دے. میرے محترم بزرگ دوستو، ہم میں سے ہر شخص ذاتی طور پر یہ سوچے کہ اس کے اپنے ایمان کا کیا حال ہے. ایمان کون سا ایمان ہے یہ جس کے ساتھ جھوٹ بھی ہے، غیبت بھی ہے، سود بھی ہے، نگاہوں کا غلط استعمال بھی ہے، سارے گناہ اور ان گناہوں کی کوئی نفرت نہیں اندر اور ان گناہوں سے بچنے کی طاقت نہیں، لیکن پھر بھی ایمان کا دعویٰ ہے. ایک صحابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں جب غیبت کر دی تو آپ نے فرمایا کہ تو قرآن پر ایمان نہیں لایا. کیوں؟ کہ تو غیبت کرنے پر قرآن کے ساتھ کھیل رہا ہے. تعذب القرآن، کہ تم قرآن کے ساتھ کھیل رہے ہو.
تم قرآن پر ایمان نہیں لائے. انہوں نے عرض کیا رسول اللہ میں تو قرآن پر ایمان لایا. آپ نے فرمایا کہ جو شخص قرآن کے حرام کو حلال سمجھے وہ قرآن پر ایمان نہیں لایا. میرے محترم بزرگوں دوستو, ہمیں ہر ایمان والے کو کے اندر اس بات کا احساس پیدا کرنا ہے کہ اتنا ایمان سیکھنا ہر مومن کے ذمہ فرض ہے جو اس کو اللہ کے حکموں پر کھڑا کر دے اور حرام سے اس کو روک دے. اتنا ایمان سیکھنا ہر مومن کے ذمہ فرض ہے, فرض عین ہے. جب ایمان فرض عین تو ایمان کا سیکھنا فرض عین, جب نماز فرض عین تو نماز کا سیکھنا فرض عین, حقوق کی ادائیگی فرض عین, علم کا سیکھنا فرض عین, اللہ کو یاد کرنا ہر ایک کے ذمہ فرض عین. جب سارے اعمال فرض عین ہیں تو ان کا سیکھنا بھی فرض عین ہے, جس میں سب سے پہلی چیز سیکھنے کی وہ ایمان ہے اور یقین ہے کہ ہم دوسروں کو ایمان کی دعوت دیں تاکہ خود ہمارا اپنا ایمان ترقی کرے. میرے محترم دوستوں بزرگوں, ایمان سیکھنے کے لیے سب سے پہلا کام تو ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ ہم ایمان کی دعوت ایمان والوں میں زندہ کریں. اصل میں تو ایمان کی دعوت ہے ایمان والوں کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, ایمان والو ایمان لاؤ. اللہ تعالیٰ ایمان لانے والوں کو فرما رہے ہیں کہ تم ایمان لاؤ. ایمان والوں نے دعوت کو غیروں کے لیے کیوں کر دیا صرف؟ یہ امت سے بڑی چوک ہوئی کہ ایمان کی دعوت کو غیروں کے لیے کر دیا اور خود ایمان کی دعوت, ایمان کی محنت, ایمان کے بنانے کی فکر اور ایمان کے حلقے, جو صحابہ کرام آپس میں ایمان کے حلقے لگاتے تھے, آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لے آؤں, صحابہ کرام کی سنت تھی ہے, صحابہ کرام کا طریقہ تھا کہ آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لائیں. اجلس بنا نؤمن ساعتن, عبداللہ بن رواحہ اور معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما یہ دونوں بیٹھ جاتے کہ آؤ تھوڑی دیر ایمان لے آئیں. ایمان کی مجلسیں قائم کرتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کو, دوزخ کو, قبر کو, حشر کو, اللہ کی قدرت کو, اللہ کے غیبی نظام کو, اللہ کے ملائکہ کو آپ نے جس طرح بیان کیا, صحابہ کرام ایمان کے حلقوں میں اس طرح غیب کے تذکرے کرتے تھے. میرے محترم دوست بزرگو, ہمارے درمیان غیبی نظام کے تذکرے نہیں ہوتے, ہمارے درمیان غیبی نظام کے تذکرے نہیں ہوتے. اس وجہ سے ہمارے یقین بگڑ گئے, کیونکہ ہماری مجلسوں میں اسباب کے, دنیا کے اور حکومتوں کے اور وزیروں کے, ان کے تذکرے ہیں, اس لیے یقین اور بڑائی ان کی بیٹھ گئی ہے. اللہ کا یقین, اللہ کی بڑائی, اللہ کی عظمت, جس سے اللہ کی اطاعت بھی ہوتی اور جس سے اللہ کی طرف سے عطا بھی ہوتی, وہ سب ہمارے دلوں سے نکل گیا. اس لیے میرے بزرگ دوستو, سب سے پہلے محنت کا پہلا قدم اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم ایمان والے ایمان کی دعوت اور ایمان کی محنت کو اپنا فرض عین سمجھیں. کلمے کو دعوت میں لاؤ, کیونکہ دعوت کا خاصہ یقین کا پیدا کرنا ہے. ہم کلمے کی دعوت کو زندہ کریں. کیا مطلب ہے کلمے کی دعوت کو زندہ کرنے کا؟ کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے اور اللہ کے کرنے کے ضابطے اس کے احکامات ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا مطلب ہی یہی ہے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اللہ کے کرنے کے ضابطے اس کے احکامات ہیں, اسباب اس کے کرنے کے ضابطے نہیں ہیں. اس بات کو مان لینا کافی نہیں ہے, بلکہ مسلسل اس کی دعوت ہے. ہم مسجد میں ہوں, ہم گھر میں ہوں, ہم بازار میں ہوں, ہم جماعت میں ہوں, ہم مقام پر ہوں, ہم افراد کے ساتھ ہوں, ہم مجمع میں ہوں,
ہم بھی بچوں کے ساتھ ہم جہانی ہیں. ہمارا ہر وقت ہماری ہر وقت کوشش یہ ہے کہ اللہ کی ذات سے فائدے اٹھانے والے اسباب امت میں زندہ ہو جائیں, اور وہ اعمال ہیں. اس لیے ہمیں سب سے پہلے دعوت کے ذریعے سے اپنے یقینوں کو بدلنا ہوگا. ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان کہتے ہیں کسی کہنے والے کی بات کو اس کہنے والے کے اعتماد پر یقینی ماننا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو خبریں اللہ کی طرف سے لے کر آئے ہیں, ان تمام خبروں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتماد پر یقینی ماننا, اسے کہتے ہیں ایمان. اگر کوئی یہ کہے کہ مجھے دکھلا دو میں دیکھ کر مان لوں گا, جس چیز کی تصدیق جس چیز کو سچا مانا جائے دیکھ کر, اس کو ایمان نہیں کہتے. ایمان تو کہتے اسے ہیں جو بالغیب ہو. اس لیے ہمیں کلمے کا اخلاص حاصل کرنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے کلمے کی دعوت دینی ہے. پہلا کام یہ ہے, اللہ کی بڑائی کو خوب بیان کرو, اللہ کی عظمت کو خوب بیان کرو, خوب کہو, خوب کہو اچھی طرح کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. اللہ رب العزت نے قدرت اللہ کی ذات میں ہے, اسباب میں کوئی قدرت نہیں ہے. پھر کہیں جا کر اعمال کا معیار قائم ہوگا اور اسباب کا معیار گرے گا, اسباب کا یقین نکلے گا. جب تک اسباب کا یقین دل سے نہ نکلے, اس وقت تک اعمال بنیں گے نہیں, اعمال سمریں گے نہیں. اس لیے ہمیں ایمان کی دعوت میں تین کام کرنے ہیں. سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم چل پھر کر ایمان کی دعوت دیں گے, کامل ایمان کی, کمال ایمان. کہ کمال ایمان تو صحابہ کا ہے, اور حکم یہ ہے کہ ایسے ایمان لاؤ جیسے ایمان صحابہ کرام لائے ہیں. آمنو کما آمن الناس, ایسے ایمان لاؤ جیسا ایمان صحابہ کرام لائے ہیں. کیونکہ اصل نمونہ ایمان میں صحابہ کرام ہیں, اصل نمونہ ایمان میں صحابہ کرام ہیں. تو ایسا ایمان لاؤ جیسا ایمان صحابہ کرام لائے ہیں. آمنو کما آمن الناس, ایمان لاؤ صحابہ کی طرح. کہ جب یہ ایمان صحابہ آئے گا تو پھر امت میں اسلام بھی ایسا آئے گا جیسا اسلام صحابہ کا تھا. میرے بزرگ دوستو, اب تو اسلام مطالعے کا ہے, اب تو اسلامی معلومات ہیں, اسلام نہیں ہے تجارت سے, ملازمتوں سے, شادیوں سے, ہمارے لباسوں سے, ہماری شکلوں سے, ہمارے معاشرے سے, ہمارے اخلاق سے, ہمارے معاملات سے, ہماری عبادات سے اسلام نکلا ہوا ہے. اسلام ایک تصور بن گیا, ایک خیال. میرے بزرگ دوستو, کتابوں کے اسلام کا نام اسلام نہیں ہے. اسلام تو وہ ہے, اسلام تو مسلمان کی زندگی کا نام ہے. اسلام مسلمان کی زندگی کا نام ہے. کتابوں میں جو اسلام ہے وہ تحریر کا ہے, وہ عمل نہیں ہے. عمل وہ ہے جو مسلمان کی زندگی سے ظاہر ہو. اب اسلام مطالعے کا ہے کہ اسلام کتابوں میں اور مسلمان کی زندگی اسلام سے خالی. اسلام کتابوں میں اور مسلمان کی زندگی اسلام سے خالی. صحابہ کرام, کہ صحابہ کرام اسلام کے مظہر تھے, اور اسلام پر صحابہ کے دور میں کوئی کتاب نہیں تھی. صحابہ کے دور میں اسلام پر کوئی کتاب نہیں تھی. کہ صحابہ خود اسلام کی کتاب تھے. قرآن بھی بعد میں جمع کیا گیا ہے, ورنہ قرآن بکھرا ہوا تھا, پھیلا ہوا تھا. قرآن بھی بعد میں جمع ہوا ہے, لیکن سارا دین ایک مسلمان میں سارا دین دکھائی دیتا تھا. معاشرے کا, معاملات کا, اخلاق کا, عبادات کا. لیکن جب ایمان والوں نے ہی ایمان کی دعوت چھوڑ دی, تو اب اسلام ان کے ذہن میں اسلام ایک تصور بن کر رہ گیا,
قومیت کا اسلام ہو گیا, اطاعت کا اسلام نہیں رہا. حالانکہ اسلام تو اسلام تو 100% اطاعت کا نام ہے, اسلام 100% اطاعت کا نام ہے. کہ پورا پورا اسلام آ گیا زندگی میں, یہ پورا اسلام آ گیا یقین کے راستے سے. کیونکہ میرے بزرگ دوستو, دین معلومات کے راستے نہیں آ سکتا, کہ دین تو یقین کے ہی راستے سے آئے گا, کہ دین آئے گا یقین کے راستے سے. اس لیے ہم دعوت کے ذریعے سے ایمان سیکھیں اور پھر اپنے ایمان کو خود تولیں, خود ناپیں ایمان کہ میں میری ذات کتنی ہے, کہ اپنے ایمان کو خود دیکھ لو. ایمان کی علامتیں دیکھو حدیثوں میں. مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 6 نمبروں پر حدیثیں جمع کی ہیں. مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 6 نمبروں پر حدیثیں جمع کی ہیں. اس میں ایمانیات میں ایسی حدیثیں رکھی ہیں جس میں ایمان کی علامتیں ہیں, اس کو خوب پڑھو, خوب سنو, تاکہ پتہ چلے کہ مسلمان ایمان کی علامتیں بھی بھول چکا ہے, کہ مسلمان ایمان کی علامتیں بھی بھول چکا ہے. جب ایمان کی علامتیں بھلا دیں گے تو اپنے اندر ایمان کی کمزوری کا احساس کیسے پیدا ہوگا, کہ آدمی کو صحت کی علامتوں کی خبر ہو تو وہ اپنی بیماری کو سمجھے, کہ جب صحت کی علامتوں کی خبر نہیں ہے تو پھر وہ اپنی بیماری کا احساس اس میں کیسے پیدا ہوگا. اس لیے وہ ایمان سے متعلق وہ حدیثیں جس میں ایمان کی علامتیں بیان کی گئی ہیں, اذا سرت کا حسن ادو کا وساط کا سیاح ادو کا فن تمومن, کہ جب تجھے نیکی سے خوشی ہو اور گناہ سے غم ہو تو جان لے کہ تو مومن ہے. یہ ایمان کی علامت بتائیے, کہ جب تجھے گناہ سے غم ہو اور نیکی سے خوشی ہو تو جان لے کہ تو مومن ہے. میرے محترم دوستو, ہم میں سے ہر آدمی اس کو ایک منٹ کے لیے سوچ لے کہ میرا اپنا کیا حال ہے. نماز کے چھوٹ جانے پر کوئی غم, یا نماز کے مل جانے پر کوئی خوشی, یا کسی گناہ کے چھوٹ جانے پر کوئی خوشی, اگر کسی گناہ میں کامیابی نہ ہو سکی تو افسوس ہے, اور اگر کوئی عمل ہاتھ سے نکل گیا تو کوئی افسوس نہیں, کوئی غم نہیں. ایمان کی علامتوں سے اپنے اندر اس بات کو پیدا کرو کہ واقعی مجھے ایمان سیکھنے کی ضرورت ہے. میرے بزرگ دوستو, ابھی تو ہماری اپنی طبیعت میں اس کام کو کرنے کا اس لیے تقاضا نہیں ہے کہ ہمیں یہی نہیں خبر کہ دعوت تبلیغ کس لیے ہے, دعوت کیوں دی جاتی ہے, دعوت دینے کا کیا مقصد ہے. میرے مقصد بزرگ دوستو, دعوت دائی کی خود اپنی ذات کے لیے ہے, دعوت دائی کی خود اپنی ذات کے لیے ہے. اس طرح تجارت تاجر کی اپنی ذات کے لیے ہے. ایک ایک چیز کو دکان میں دیکھتا رہتا ہے, سوچتا رہتا ہے یہ کیسے نکلے گی. جس طرح تجارت تاجر کی اپنی ذات کے لیے, لیکن اس طرح دعوت دائی کی اپنی ذات کے لیے ہے. بھلائی کا حکم کرنا, برائی سے روکنا, یہ محض دوسروں کے لیے ہو کر رہ گیا. حالانکہ بھلائی کا حکم کرنا, برائی سے روکنا ہر آدمی کی اپنی ذات کے لیے ہے. کہ تم دوسروں کو بھلائی کا حکم کرو, تمہارے اپنے اندر بھلائیوں پر چلنے کی استعداد پیدا ہو جائے گی. تم دوسروں کو برائی سے روکو, تمہارے اپنے اندر برائیوں سے رکنے کی قوت اور استعداد پیدا ہو جائے گی. اصل مقصد یہ ہے, بھلائی کا حکم کرنا اپنے لیے, برائی سے روکنا دوسروں کو اپنے لیے. لیکن جب یہ کام دوسروں کے لیے ہو جائے گا, جب یہ کام دوسروں کے لیے ہو جائے گا تو پھر لوگ اس کام کو اس وقت تک کریں گے جب تک لوگ ان کی بات مانیں گے. جب لوگ ان کی بات کے ماننے سے انکار کر دیں گے پھر یہ کام چھوڑ دیں گے کہ بات ہم نے پہنچا دی, اب ہمارے ذمہ پہنچا دیا نہ کیا پہنچا دیا.
نہیں میرے بزرگ دوستو، دعوت اور تبلیغ اس لیے ہے تاکہ خود ہمارے اندر یہ چیز اترے کہ یہ دعوت دوسرا اپنے لیے کرے گا وہ تو تاجر کی طرح اس پر جمع رہے گا، اور جو دعوت دوسروں کے لیے کر دے گا وہ اس کام کو چھوڑ دے گا۔ کہ لوگ نہیں مانتے ہیں کہ بھائی ہمیں تو ہم نے تو کہہ دیا ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی، اس امت نے بھلائی کا حکم کرنے اور برائی سے روکنے کو اسی لیے چھوڑا ہے کہ یہ کام محض دوسروں کے لیے ہو کر رہ گئے۔ بھلائی کا حکم کرنا، برائی سے روکنا، اپنے اندر حضرت خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے نا کہ جب میں کسی چیز کو اپنے اندر سے نکالنا چاہتا تھا تو اس سے دوسروں کو روکتا تھا، اور جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہتا تھا اس پر دوسروں کو آمادہ کرتا تھا۔ تو اصل تو دعوت اپنی ذات کے لیے ہے، اس لیے میرے محترم بزرگوں دوستو، ہم اپنے ایمان کو ترقی دینے کے لیے، ہم اپنے یقینوں کو بدلنے کے لیے دوسروں کو ایمان یقین کی دعوت دیں۔ پھر دوسرا کام کیا ہے کہ ایمان کی مجلسیں قائم کریں صحابہ کی طرح، آؤ دیکھو تھوڑی دیر ایمان لے آویں، یہ صحابہ کی سنت ہے، اجلس بنا نؤمن ساعتن، آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لے آویں۔ صحابہ کرام ایک دوسرے کو لے کر بیٹھتے تھے، آؤ ایمان لاویں، اور پھر جیسا عرض کیا جا رہا ہے مسجد کی آبادی، کہ مسجد کی آبادی کا مقصد ہی یہی ہے کہ مسجد نبوی میں دو کام ہوتے تھے، ایک تعلیم کا حلقہ، ایک دعوت کا حلقہ۔ دعوت کے حلقے میں ایمان آخرت سمجھائی جاتی تھی، تعلیم کے حلقوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں سنائی جاتی تھی۔ یہ دو کام ہماری ہیں مسجد کی آبادی کے، ایک دعوت اور ایک تعلیم۔ یہ جو مسجد کی آبادی کی محنت ہے، اس مسجد کی آبادی کی محنت میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ لوگوں کو ان کے کاروبار سے، ان کی دکانوں سے، ان کے مکانوں سے، ان کے کارخانوں سے، ان کے دنیا کے شعبوں سے، ان کے دفتروں سے، ان کو نکال کر لاؤ محنت کر کے، اور ان کو مسجد کے اندر، مسجد میں جو اعمال دعوت ہو رہے ہیں، مسجد کے اندر جو ایمان کا حلقہ ہو رہا ہے، اس میں لا کر ان کو شریک کیا جائے۔ ایمان کی دعوت دینا، ایمان کی مجلسوں میں بیٹھ بیٹھ کر اللہ کے غیبی نظام کے تذکروں سے یقین سیکھنا، اللہ کے غیبی نظام کے تذکروں سے یقین سیکھنا، جنت کے تذکرے، دوزخ کے تذکرے، حشر کے تذکرے، قبر کے تذکرے، اللہ کے ملائکہ کیسے ہیں، اللہ نے ملائکہ، یعنی ساری چیزیں اللہ کی قدرت کو سمجھنے کے لیے ہیں، اللہ کی قدرت کو سمجھنے کے لیے۔ ہم اللہ کی قدرت، اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے ان تذکروں کو کر رہے ہیں۔ اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں، یہ بات اچھی طرح یاد رکھیو کہ اللہ کی وحدانیت کا علم، اللہ کی وحدانیت کا علم، اس علم کا بولنا بذات خود مقصود ہے۔ ایک تو احکامات کا علم ہے کہ احکامات کے علم سے تو عمل مقصود ہے، لیکن اللہ کی بڑائی، اللہ کی وحدانیت، اللہ کی ذات سے ہونا، اللہ کے غیر سے نہ ہونا، روزانہ ہر ایک ذمہ ضروری ہے۔ یہ تو اس کا مجھے بیٹھا ہوا ہے، یہ آج طے کر لے کہ انشاءاللہ میں اپنی ذات سے روزانہ ایمان یقین کی دعوت دیا کروں گا، تاکہ اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین اندر پیدا ہو۔ میرے بزرگ دوستو، سال کا چلہ، مہینے کے تین دن، ہفتے کے دو گشت، یہ تو وہ کام ہے جس کے لیے ہم نے اپنے آپ کو دنیا سے پوری طرح نکال لیا۔ سوال تو اس بات کا ہے کہ ہم ان دنیا کے شعبوں میں ہوتے ہوئے، بیوی بچوں میں ہوتے ہوئے، ہر اپنے کاروبار میں ہوتے ہوئے، اگر ایمان یقین کی دعوت نہیں دیں گے
تو پھر مہینے کے تین دن تو گزرے ایمان یقین کی دعوت میں اور 27 دن گزرے ہیں وہ اسباب کو بولنے میں، اسباب کو سوچنے میں، خواہشات پر قابو ہو کہ ایک مہینہ اس طرح گزار لو کہ 11 مہینے اس طرح گزارنے آ جائیں. یہ رمضان کا مہینہ صرف رمضان کے لیے نہیں ہے، یہ رمضان کا مہینہ 11 مہینے اللہ کے حکموں کا پابند بن کر خواہشات کو کچل کر چلنے کے لیے ہے. بالکل اس طرح سال کا چلا یا 4 مہینے، مہینے کے 3 دن یا ماہانہ 10 دن، روزانہ کے 2.5 گھنٹے یا 8 گھنٹے، یہ جتنا بھی مثال ہے یہ تو طبیعتوں کو بدلنے کے لیے ہے. اس لیے ہم یہ طے کریں کہ انشاءاللہ جہاں ہوں گے ایمان یقین کی دعوت دیں گے، ہماری زبان سے کوئی جملہ ایمان کے خلاف نہ نکلے، ہماری زبان سے کوئی جملہ ایمان کے خلاف نہ نکلے. یہ ہے ایمان کی مشق کرنا. مولوی اثر رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہوئے اپنے ساتھیوں کے ساتھ، کسی نے کہہ دیا کہ بھئی وہ اتفاق سے ہی ہو گیا. حضرت نے فرمایا ارے کیا کہا تم نے؟ حضرت کچھ نہیں. نہیں ابھی تم نے بہت بہت عجیب لفظ کہا. حضرت کیا تو تم نے کیا کہا؟ کہ جی نہیں کہہ رہا تھا کہ اتفاق سے. فرمایا ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، یوں کہو مقدر سے یہ ہوا، یوں کہو مقدر سے ہوا. اتفاق کوئی چیز نہیں ہے، مقدر سے ہوا یعنی تقدیر سے، اللہ کے چاہنے سے ہوا. ایک جملہ بھی جب ہماری زبان سے یقین کے، ایمان کے، اللہ کے غیر کے اعتبار سے نکلے گا، یقین ایمان کے خلاف یا اللہ کے غیر کے اعتبار سے نکلے گا، یہ جملہ اسی وقت ہمارے ایمان کو متاثر کرے گا. اس لیے میرے محترم دوست بزرگو، ایک جملہ بھی ایمان کے یقین کے خلاف نہ نکلے. اپنی طبیعتوں کو بدلو، اپنی طبیعتیں بدلو، یقین کی دعوت سے یقین بنے. اس لیے ہمارا کام یہ ہے کہ ہم مسجد میں لوگوں کو اکٹھا کر کے لا دیں گے، ایمان کی دعوت دیں گے، تعلیم کے حلقے بٹھائیں گے اور مسجد کے ہی ماحول میں ان کو زندگی بھر اس دین کی محنت کے کرنے کے لیے تیار کریں گے. پہلے تو امت کو اس کا مقصد بتاؤ کہ اچھا آج اس مقصد کے لیے کتنا وقت فارغ کریں گے، کہ پھر اس کے لیے 4 مہینے کے لیے چلے کے لیے کم سے کم تیار کرو. اس طرح ہم مسجد کے اندر ایمان کا حلقہ قائم کریں اور ایمان کے مجلس میں ایمان سیکھیں اور رو رو کر اللہ سے مانگیں کہ اے اللہ تو ہمیں ایمان کی دولت سے نواز دے. اس لیے کہ میرے محترم دوستو، اللہ کا وعدہ ہے کہ جو علم ایمان چاہیں گے اللہ ان کو ضرور دیں گے. حدیث میں آتا ہے من یرید العلم والایمان یؤتیہ اللہ، کہ جو علم ایمان چاہیں گے اللہ ان کو ضرور دیں گے. من یرید العلم والایمان یؤتیہ اللہ، کہ جو علم ایمان چاہیں گے اللہ ان کو ضرور دیں گے. اللہ کا وعدہ ہے، اللہ سے ایمان مانگو رو رو کر. اللہم انی اسلک ایمانا یباشر قلبی، اے اللہ مجھے وہ ایمان دے دے جو میرے دل میں رچ بس جاوے، میرے دل کے اندر رچ بس جاوے، ایسا ایمان چاہیے. اس طرح میرے محترم دوستو، جب ایمان کی دعوت دی جائے گی، ایمان کی مجلسوں میں بیٹھ بیٹھ کر ایمان کی بات کو یقین کے ساتھ سنا جائے گا اور رو رو کر اللہ سے ایمان مانگا جائے گا، تو اللہ رب العزت ایمان سے ضرور نوازیں گے. اللہ رب العزت ایمان سے ضرور نوازیں گے، ایمان ضرور عطا فرمائیں گے. اسی طرح دعوت ہے نماز کی، اسی طرح دعوت ہے نماز کی، ہمیں نماز کی دعوت دینی ہے. کس لیے ہے نماز کی دعوت؟ میرے محترم دوستو، نماز کی دعوت اپنی نماز میں ترقی کے لیے ہے. نماز کی دعوت اپنی نماز میں ترقی کے لیے ہے.
دوسروں کو کامل نماز کی دعوت دو. ہم اب تک دعوت دیتے رہے دوسروں کو اس لیے کہ میں نمازی ہوں یہ لوگ بے نمازی ہیں, میں نمازی ہوں درگاہ والے بے نمازی ہیں, میں نمازی ہوں کارخانے والے بے نمازی ہیں. آج تک ہمیں یہ نہیں خبر کہ نماز کی دعوت بے نمازیوں کے لیے ہے یا نماز کی دعوت دینے والے کی اپنی ذات کے لیے ہے. اگر ہم اپنی نماز میں ترقی کے لیے دعوت دے رہے ہیں تو پھر اس نماز کی محنت پر, اس کی دعوت پر ہمیں استقامت ہوگی. آج سے یہ طے کرو کہ ہم دوسروں کو دعوت دیں گے اپنی نماز میں ترقی کے لیے. دوسرے کو دعوت دو, کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کو جو پہلا حکم ملا اس کا اقم الصلاۃ لذکری, نماز قائم کرو. میرے بزرگ دوستو, نماز کے قائم کرنے کے دو مطلب ہیں, دو ذمہ داریاں ہیں نماز کے قائم کرنے کی. ایک ذمہ داری انفرادی ہے, ایک ذمہ داری اجتماعی ہے. نماز قائم کرو, انفرادی ذمہ داری یہ ہے کہ نماز کو درست کر کے وقت پر اہتمام سے پڑھو. اہتمام اور وقت اور نماز کا صحیح پڑھنا, اس کو نہیں کہتے کہ نماز قضا نہیں ہوئی پڑھ لی. اہتمام کہتے ہیں کسی چیز کے لیے ہنگامہ کرنا, بھائی پانی کہاں ہے, بھائی مصلی کہاں ہے, بھائی اذان کتنی دیر ہے, بھائی نماز کتنے بجے ہے. اہتمام کہتے ہیں کسی چیز کو اہم سمجھنا. یہ نہیں کہ میری نماز چھوٹتی نہیں ہے, قضا نہیں ہوتی ہے کہ نماز پڑھ لیتا ہوں. کہ جس نے نماز کو اس کے وقت سے ٹال دیا اس نے نماز کو قائم نہیں کیا. کہ میں تو نماز پڑھ لیتا ہوں کہ قضا نہیں ہوتی, کہ نماز کا قضا کرنا تو حرام ہے. اتنا ہی تو ہوا کہ نماز اس نے پڑھ لی, کہ نماز کا قضا کرنا تو حرام تھا, حرام سے تو بچا صرف. لیکن نماز میں کمال, کہ نماز میں کمال پیدا ہوگا نماز کے اہتمام سے. میرے محترم دوست بزرگوں, لوگ بہت سے اچھے کام کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہاں نماز بھی اچھا کام ہے, تو کوئی اور اچھا کام نہ کیا, نماز پڑھ لی, نماز نہ پڑھی کوئی اور اچھا کام کر لیا. کہ نماز تو وہ کام ہے جو کفر اور اسلام کے درمیان فرق کرنے والا ہے. اس کا تو کوئی سوال ہی نہیں, اس کو تو سوچا ہی نہیں جا سکتا کہ مسلمان نماز نہ پڑھے, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اس کا تو صحابہ کے دور میں اس کا تصور ہی نہیں تھا کہ مسلمان نماز چھوڑ دے, اس کا کوئی تصور ہی نہیں تھا صحابہ کے دور میں. مسلمان نماز چھوڑ دے ہو نہیں سکتا, کیونکہ کفر اسلام کے درمیان فرق کرنے والی چیز صرف نماز ہے. کفر اسلام کے درمیان فرق کرنے والی چیز صرف نماز ہے. غیر مسلم, اللہ کا نہ ماننے والا یا اللہ کا انکار کرنے والا یا اللہ کے ساتھ دوسرے معبودوں کو شریک کرنے والا, وہ خیر کے بہت سے کام کر لے گا لیکن نماز نہیں پڑھے گا. مسلمان, اللہ کو ماننے والا, اللہ پر ایمان لانے والا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنے والا, اس سے بہت سے غلط کام ہو سکتے ہیں کیونکہ انسان ہے. لیکن مسلمان نماز نہیں چھوڑ سکتا. یہ فرق ہے اللہ کو ماننے نہ ماننے والے میں صرف نماز کا. بہت سے برے کام نہیں کرتے, زنا نہیں کرتے, شراب نہیں پیتے, چوری نہیں کرتے, کسی کو دھوکہ نہیں دیتے, کسی کی لڑکی نہیں بھگاتے, بہت سے غلط کام غیر نہیں کرتے, لیکن نماز نہیں پڑھ سکتے.
کیوں؟ کہ اللہ نے یہ انعام دیا ہے ان کو جن کو ایمان دیا ہے. اس لیے نماز قائم کرو, اس کے دو مطلب ہیں, اپنی نماز کو درست کرو اور نماز کو امت میں زندہ کرو. نماز کو امت میں زندہ کرو, سارے مسلمان 100% نماز پر آنے, یہ ہے نماز کا قائم ہونا. اقم الصلاۃ لذکری, موسیٰ نماز قائم کرو میری یاد کے لیے. کلمے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو سب سے پہلا حکم نماز کا ہے کہ نماز قائم کرو میری یاد کے لیے. کہ نماز تو اللہ کی یاد پیدا کرنے کے لیے ہے. اس لیے میرے محترم دوستوں, آج یہ پورا مجمع طے کر لے کہ نماز قائم کرنی ہے اور نماز اپنی بنانی ہے. یعنی دنیا میں نماز قائم کرنی ہے کہ کوئی مسلمان بے نمازی نہ رہے. اگر ایک مسلمان بے نمازی ہے تو ایک مسلمان نماز قائم نہیں کر رہا ہے تو نماز قائم نہیں ہو رہی ہے. کہ نماز کو قائم کرو مسلمان کی ذمہ داری ہے. اس طرح نماز پڑھنا ذمہ داری ہے, نماز کا قائم کرنا بھی ذمہ داری ہے. نماز کو رواج دینا, نماز کو دنیا میں رواج دینا یہ ذمہ داری ہے. تو اپنی نمازوں کو عمدہ بنانے کے لیے, اپنی نمازوں میں ترقی کے لیے دوسروں کو کامل نماز کی دعوت دو, اور پھر اپنی نمازوں کو سنوارو. ٹھیر ٹھیر کر, سمل سمل کر نماز پڑھنے کی مشق کرو. اور سمجھے دے کہ سارا سارا دل لگا دو اس میں کہ میری نماز صحیح ہو جائے. یہ اللہ نے ایک موقع دیا ہے جماعت میں نکل کر کہ اپنی نمازوں کو عالموں پر پیش کرو. اپنی نماز کو عالم پر پیش کرو, اے مولوی صاحب, اے امام صاحب, میری نماز دیکھ لو. امام کی ذمہ داری اتنی نہیں ہے کہ وہ 500 روپے لے مہینہ اور ان کو نماز پڑھا دے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد کے امام بھی ہیں, اپنی مسجد کے مقتدیوں کے نماز کو سکھلانے والے بھی ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اپنی مسجد میں نماز پڑھنے والے کی نماز کا امتحان بھی لیا ہے. آپ اپنی نماز کے نمازی کے نگراں ہیں, آپ اپنی مسجد کے نمازی کے نگراں ہیں, آپ اس کی نماز کو دیکھ رہے. ارجع صلی فانک لم تصلی, جا نماز کر, تو نے نماز نہیں پڑھی. یہ نہیں کہ آپ نے کہہ دیا نماز پڑھو اور لوگ نماز پڑھ لیں گے, نماز سیکھ لیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد کے امام بھی ہیں, اپنے غزوے کے غازی بھی ہیں, اپنے یہاں آنے والوں کو سکھلانے والے بھی ہیں. اس لیے کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے سکھلانے والا بنا کر بھیجا گیا ہے. اس لیے ایمان کی ذمہ داری صرف نماز پڑھانے کی نہیں ہے, بلکہ نماز سکھلانا بھی ایمان کی ذمہ داری ہے. کہ میرے پیچھے جو مقتدی نماز پڑھ کر جا رہے ہیں, ان کو تحیات آتی ہے, ان کو دعائے قنوت یاد ہے, ان کے رکوع سجدے صحیح ہیں. میرے محترم دوستو بزرگو, اپنی نمازوں کو عالموں پر پیش کرو, علماء پر کہ بھائی عالم صاحب ذرا آپ میرا رکو دیکھیے صحیح ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. میرے بزرگ دوستو, اصل میں ہماری نمازیں عادت بن گئی ہیں. کیا بن گئی ہیں؟ عادت. اپنی نمازوں کو عبادت بناؤ. نماز عبادت ہے, عادت نہیں ہے. عادت تو آدمی کو غافل کر دیتی ہے, اور عبادت تو اس کو ذاکر بنا دے گی, یعنی اللہ کا دھیان پیدا کر دے گی, اطاعت پیدا کرے گی. اس لیے وہ نماز جس کو بنایا جائے کہ وہ نماز خود اطاعت پیدا کرے گی. جس نماز کو اطاعت پر لاؤ گے وہ نماز تمہیں اطاعت پر لے آئے گی. اصولی بات ہے, اقم الصلاۃ, نماز کو سنوار کر پڑھو. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک ایسی نماز جسے قائم کیا جائے کہ وہ نماز برائی سے روک دے گی. کہ جس آدمی کو اس کی نماز برائی سے نہ روکے, وہ اپنی نماز کے اندر کمی تلاش کرے تو یقیناً میری نماز میں کوئی کمی ہے. کہ نماز بھی پڑھ رہا ہے اور نان حرم کو دیکھ رہا ہے, نماز بھی پڑھ رہا ہے, سودی کاروبار چھوڑنے کو تیار بھی نہیں ہے, نماز بھی پڑھ رہا ہے
اور جھوٹ بھی بول رہا ہے کہ کیا بات ہے کہ اس کی نماز کے اندر کوئی ایسی کمی ہے جو اس کی نماز اس کمی کی وجہ سے اس کو اطاعت پر نہیں لا رہی ہے. تو اپنی نمازوں کو سنوارو, اپنی نمازوں کو عمدہ بناؤ, اپنی نمازوں کو علماء پر پیش کرو کہ میرا رکو دیکھو, میرا سجدہ دیکھو, اس طرح اپنی نمازوں کی نگرانی کرو, اپنی نمازوں کی نگرانی کرو کہ جو آدمی نماز کو جلدی جلدی پڑھے, وہ آدمی جس نے آپ کی مسجد میں نماز پڑھی تھی, آپ نے اس کی نماز میں یہ نہیں کہ اس نے رکو نہیں کیا تھا, یہ سجدہ نہیں کیا تھا, یہ جلسہ نہیں کیا تھا, یہ قائدہ نہیں کیا تھا, یہ قومہ نہیں ہوا تھا, کام سارے کیے مگر جلدی جلدی کیے, کام سارے کیے مگر جلدی جلدی کیے. تو آپ نے فرما دیا کہ جا نماز پڑھ, تو نے نماز پڑھی نہیں ہے. اسی لیے محترم دوستو, بعض صحابہ کا اور بعض تابعین کا تو مذہب یہ ہے کہ جو آدمی نماز جلدی جلدی پڑھے گا اس کی نماز ادا ہی نہیں ہوگی. جو نماز پڑھتے ہیں جلدی جلدی, رکوع سجدے جلدی کرتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اسباب تقاضا کر رہے ہیں کہ جلدی دکان پر آؤ. میرے بزرگ دوستو, نماز اس وقت تک نہیں بنے گی جب تک یہ یقین میں نہ آئے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یقین میں اسباب ہو اور نماز بن جائے؟ ویسے تو ممکن ہی نہیں ہے. وہ تو جس چیز کا یقین ہے وہ اپنی طرف کھینچ لے گی, اس لیے کہ یقین ایک طاقت ہے. اگر اعمال کا یقین ہے تو پھر ہمیں اسباب کی طرف نہیں کھینچیں گے, اور اگر اسباب کا یقین ہے تو پھر اسباب ہمیں طرف کھینچیں گے. یہ مسجد سے جلدی نکل کر بھاگے گا. ایمان کی لمبی نماز اس سے برداشت نہیں ہوگی. امام سے شکایتیں ہوتی ہیں کہ میں تاجر ہوں, امام صاحب نے نماز لمبی کر دی, اس لیے کہ اس نے اعمال آخرت کے لیے کر لیے ہیں, اسباب دنیا کے لیے کر لیے. اعمال کر لیے آخرت کے لیے اور اسباب دنیا کے لیے, اس لیے اسباب کے لیے اعمال کو بگاڑ رہا ہے. میرے محترم دوست بزرگوں, اپنی نمازوں کو سنوارو. بعض صحابہ کا بعض تابعین کا مذہب یہ ہے کہ جو نماز جلدی جلدی پڑھے گا, رکوع سجدے جلدی جلدی کرے گا, اس کی نماز ادا نہیں ہوگی. اور اتنی بات تو یقیناً ہے کہ جو نماز جلدی پڑھے گا اس پر تو سب کا اتفاق ہے, تمام صحابہ کا, تابعین کا, تمام ائمہ کا اتفاق ہے کہ جو نماز جلدی جلدی پڑھے گا اس کو نماز کا اجر نہیں ملے گا. کیونکہ رکوع سجدے کے درمیان جو اپنی کمر کو سیدھا نہ کرے, اللہ رب العزت اس کی نماز کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھتے. ماسٹر رحمت اللہ علیہ نے منتخب حدیث میں نماز میں حدیث ہی رکھی ہے, نماز کے بیان میں, من لم یقم صلبہ بین الرکوع والسجود لم ینظر اللہ الی صلاتہ, کہ جو اپنے رکو سجدے کے درمیان میں کمر کو سیدھا نہ رکھے قومے کے اندر رکو سے اٹھنے کے بعد, اللہ رب العزت اس کی نماز کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھتے. حالانکہ نماز تو اللہ کے قرب کے لیے پڑھی جا رہی ہے, اللہ اس کی نماز کو نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھتے کیا کر رہا ہے. اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں, اپنی نمازوں کو سنوارو, اپنی نمازوں کو آج سے طے کر لو کہ ہم چاہے دیر کی کیا بات. میرے دوستو, یعنی انسان کی تو تخلیقی پیدائشی عبادت کے لیے ہوئی ہے. ہم اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. اللہ نے تو انسانوں کے اندر حاجت اس لیے پیدا کی ہے تاکہ ان کی عبادت مجاہدہ بنے, تو یہ فرشتوں سے آگے بڑھ جائیں. اس لیے فرشتوں کی عبادت مجاہدہ نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ فرشتوں کے اندر کھانے کا, پینے کا, سونے کا, بیوی بچوں کا, کاروبار کا کوئی تقاضا نہیں ہے. اگر ہم نے
اپنے جسمانی تقاضے کی وجہ سے اللہ کے حکموں کو بگاڑا تو پھر ہم نے اپنے پیدا ہونے کے مقصد کو بگاڑ دیا, چھوڑ دیا. ہماری پیدائش کا مقصد رہا کہ عبادت ہے, اس لیے وقت لگایا کرو نمازوں میں, تھم تھم کر جم جم کر نماز پڑھو, رکوع سجدے ٹھہر ٹھہر کر کرو. جو نماز میں جلدی کرے گا وہ قیامت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے دین پر نہیں اٹھایا جائے گا. حدیث میں بھی آتا ہے, حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو نماز جلدی جلدی پڑھے گا وہ قیامت میں آپ کے لائے دین پر نہیں اٹھایا جائے گا, کیونکہ آپ کا دین ہے سلو کمارا ہے تمہیں سلی, نماز اس طرح پڑھو جس طرح مجھے پڑھتا ہوا دیکھ رہے ہو. اس لیے آج سے یہ طے کر لو کہ نماز تو کسی حال میں چھوڑنی نہیں ہے. اس کا تو تصور میں لانا بھی گناہ ہے کہ مسلمان نماز چھوڑ دے, اس بات کا تصور بھی گناہ ہے کہ مسلمان نماز چھوڑ دے, کہ مسلمان تو اللہ کو نہ ماننے والوں سے الگ ہے. پھر مسلمان نماز چھوڑ دے تو اس میں غیروں میں فرق کرنے والی چیز ختم ہو رہی ہے. میرے بزرگوں غور کرنے کی باتیں ہیں یہ, مسلمان نماز چھوڑ دے اس کا تو تصور کرنا بھی گناہ ہے, لیکن مسلمان کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ نماز پڑھے گا اور نماز پر دوسروں کو لاوے گا. اللہ رب العزت اس کو اس کی نماز پر استقامت دیں گے جب یہ دوسروں کو دعوت دے گا. اس طرح اپنی نمازوں کو عمدہ بنانے کی مشق کرو, اپنی نمازوں میں اللہ کا دھیان جمایا کرو بل ارادہ. نماز اللہ کا دھیان پیدا کرنے کے لیے دی گئی ہے, نماز دی گئی ہے اللہ کا دھیان پیدا کرنے کے لیے. اقیم الصلاۃ لذکری, موسیٰ نماز قائم کرو میری یاد کے لیے, تو نماز میں اللہ کا دھیان بھی جمایا کرو. دیکھو میرے بزرگوں, نماز اللہ کے قرب کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اگر نماز میں اللہ کا دھیان نہ جمایا تو باقی اعمال میں اللہ کا دھیان کیسے پیدا ہوگا؟ اس لیے خوب اللہ کا دھیان جمع جمع کر نماز پڑھا کرو, اور رو رو کر اللہ سے نماز کی حقیقت کو مانگا کرو. اللہ سے مانگو نماز, اے اللہ تو مجھے نماز کی حقیقت عطا فرما دے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو بار بار ان سے اپنی محبت کا اظہار کر کے پھر یہ فرمایا کہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, میں تجھ سے محبت کرتا ہوں. پھر یہ فرمایا کہ کسی فرض نماز کے بعد یہ کہنا مت چھوڑیو, اللہم انی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, کہ اللہ سے حسن عبادت کو مانگو. پھر اپنی نمازوں سے اپنے مسائل کو حل کروانے کی بھی مشق کرو. میرے بزرگ دوستو, ایک ہے نماز پڑھ لینا, ایک ہے نماز سے یقین بنانا. نماز سے بھی یقین بنتا ہے, صحابہ کرام اعمال سے یقین بناتے تھے, ہم اعمال سے یقین نہیں بناتے. دیکھو اعمال سے یقین اس طرح بنتا ہے, اللہ نے نماز پر ایک وعدہ کیا ہے, اللہ نے نماز پر ایک وعدہ کیا ہے, ہم اس وعدے کو نماز سے پورا کروائیں. جتنے اللہ نے وعدے کیے نماز پر ان وعدوں کو نماز سے پورا کروائیں. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ اپنی حاجتوں کو فرض نمازوں کے لیے اٹھا کر رکھو. احمد حوائجکم علی المکتوبہ, کہ اپنی حاجت کو فرض نماز کے لیے اٹھا کر رکھو. یہ ایک حاجت پیش آئی, اچھا بھائی ظہر کی نماز میں, ہاں ایک بجا ہے, دو بجے ظہر کی نماز ہوگی, بس دو بجے ظہر کی نماز پڑھ کر اللہ سے مانگی ہے. دیکھو میرے بزرگوں, ہم یہ نہیں کہتے کہ اسباب اختیار نہ کرو, ہم یہ نہیں کہتے اسباب اختیار نہ کرو, ہم یہ کہتے ہیں کہ اسباب کو پیچھے کر دو, اعمال کو پہلے رکھو, تاکہ اللہ کی قدرت ساتھ ہو جائے.
اللہ کی قدرت اسباب کے ساتھ تو ہے نہیں قدرت, نہ اسباب کے ساتھ کوئی وعدہ ہے, نہ اسباب کے ساتھ کوئی قدرت ہے. اللہ اسباب پر کچھ کرنے والے نہیں ہیں. اسباب کو پیچھے کرو, اعمال کو پہلے کرو, تو اللہ رب العزت کی قدرت ساتھ ہو جائے گی. ایک صحابی نے کہا, رسول اللہ میں تجارت کے لیے بحرین جانا چاہتا ہوں, تو آپ نے فرمایا پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو. تجارت سے روکا نہیں ہے بلکہ عمل کو اسباب پر مقدم کروایا, عمل کو اسباب پر مقدم کروایا تاکہ اللہ کی قدرت ساتھ ہو جائے. اس لیے آج سے یہ طے کر لو کہ ہم اپنی حاجتوں کے اسباب کے درمیان اللہ کے حکموں کو داخل کریں گے. حاجت, اس حاجت پر صحابہ نے کیا کیا, اس حاجت پر اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, اللہ کے نبی نے اس حاجت پر کیا عمل کیا. تو یہ ہے میرے محترم دوستو, ہم یہ نہیں کہتے کہ اسباب اختیار نہ کرو, ہم یہ کہتے ہیں کہ اپنے اسباب کے اور اپنی حاجتوں کے درمیان اعمال کو داخل کر لو تاکہ اللہ کی قدرت ساتھ ہو جائے. کہ کام تو اللہ کی قدرت سے بنیں گے, اسباب سے تو نہیں بنیں گے. اگر اسباب سے بنتے کام تو کوئی اپنے اسباب میں ناکام نہ ہوتا. نہیں تو ہم اپنے اسباب میں کہ اپنے اسباب میں تو ناکام ہو جائیں گے اگر اسباب میں سے احکامات نکل گئے. اس لیے ایک تو اسباب میں احکامات کو زندہ کرو, یعنی اپنی کمائیوں کو دین پر لاؤ, اپنی کمائیوں کو دین پر لاؤ, اپنی کمائیوں کو علم پر لاؤ. یہ نہیں کہ ہاں نماز تو پڑھتے ہیں مگر تجارت وغیرہ کے طریقے پر, کاروبار سارا سودی, نماز کے پابند. کہ اب جو حالات آئیں گے کاروبار کی خرابی سے, اب جو پریشانی آئیں گی معاملات کے بگاڑ سے, اب جو پریشانی آئیں گی بیماری آئیں گی تجارت کی لائن کے, یہ تجارت کی لائن کے دھوکے اور تجارت کی لائن کے غبن سے, میرے محترم دوستو وہ پریشانیاں عبادات سے کبھی دور نہیں ہوں گی. کہ اپنی عبادات کو بناؤ, اپنے معاملات کو ٹھیک کر کے, اپنے معاملات کو ٹھیک کر کے اپنی عبادات کو بناؤ. کیونکہ عبادات تو عبادات بگڑتی بھی ہے معاملات کی خرابی سے. کہ جب اس کا کھانا حرام کا ہوگا, پہننا حرام کا ہوگا, تو اس کی نمازیں بگڑیں گی, پھر یہ بگڑی ہوئی نماز پر دعائیں مانگے گا, اے اللہ اے اللہ اے میرے رب اے میرے رب کہہ کے دعائیں کرے گا. اور اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں پر کہیں گے انا لک الاجابۃ, کہ تیری دعا کہاں سے قبول ہو جائے, تیرا کھانا حرام کا, تیرا پہننا حرام کا. اس لیے اپنے معاملات کو درست کرو اپنی عبادات کی درستگی کے لیے, اور اپنی عبادات کو اپنی عبادات کو اسباب پر مقدم کرو تاکہ اللہ کی قدرت ساتھ ہو جائے. یہ ہے اعمال سے یقین کا بننا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ دعائیں لگے رہے یہاں تک کہ بارش آ گئی. یہ نہیں کہ نماز پڑھ لی پھر بھول گئے نماز کو, کہ نہیں تو اس وقت تک عمل پر لگا رہے جب تک اللہ رب العزت اس عمل پر ہی وعدے کو پورا نہ کر دیں. اپنے اسباب کو اسباب کے اختیار کرنے میں تاخیر کیا کرو, جلدی مت کیا کرو, اسباب اختیار کرنے میں دیر کیا کرو, اور ان اسباب سے متعلق اعمال حاجت سے متعلق اعمال اختیار کرنے میں جلدی کیا کرو.
کہ پہلے عمل پھر دعا پھر سبب تاکہ اللہ کی قدرت ساتھ ہو جائے. پھر میں یہ مانگو اللہ سے کہ اللہ تمہیں نماز میں حقیقت پیدا فرما دے. اسی طرح میرے محترم دوستو ہمیں دعوت دینی ہے علم کی, اس لیے نہیں کہ میں عالم ہوں لوگ جاہل ہیں, بلکہ اس لیے کہ میرے اپنے اندر اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین پیدا ہو جائے. ہمیں اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین نہیں ہے, اس لیے میرے بزرگ دوستو فن غالب آ گیا ہے کہ ڈاکٹری سیکھو, انجینئرنگ سیکھو, ہاں پروفیسر بن جاؤ, لیکن قرآن کی, حدیث کی, فقہ کی اور دین کی, تو دین کی کوئی خبر نہیں ہے. ایک آدمی بہت قابل کہلایا جائے گا, تو بہت قابل ہیں اور دنیا میں ان کی قابلیت مشہور ہے, لیکن سورہ فاتحہ نہیں جانتے. سورہ فاتحہ نہیں جانتے, حالانکہ بہت قابل ہیں, تو کہلانے کو بہت قابل ہیں, لیکن جو اللہ چاہتا ہے وہ یہ نہیں جانتے. ہاں جو ان سے مخلوق چاہتی ہے وہ جانتے ہیں. اس لیے میرے بزرگ دوستو علم تو صرف وہ ہے, لیکن کیونکہ لوگوں کو نہیں معلوم کہ علم کسے کہتے ہیں, اس لیے کوئی ڈاکٹری پڑھ رہا ہو تو کہتے ہیں کہ یہ ڈاکٹری کے طالب علم ہے. ہمارے پاس آئے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا طلبا, میں نے کہا بھائی کون ہے, کہاں کی جماعت ہے؟ کہنے لگے ہم یونیورسٹی کے طالب علم ہیں. میں نے کہا بھائی طالب علم ہو یہاں؟ بھائی تم کون کون سی کتابیں پڑھی ہیں تم نے؟ کہنے لگے نہیں کتابیں نہیں, وہ دین نہیں. میں نے کہا بھائی بتاؤ نا پہلے طالب علم ہے, قرآن پڑھ لیا, حدیث پڑھ لی, مسائل پڑھ لیے, سیکھ لیے؟ کہنے لگے نہیں ہم تو انجینئرنگ کر رہا ہے, کوئی ڈاکٹری میں ہے, کوئی کہیں میں ہے, کوئی کہیں میں ہے, کوئی تجارت سیکھ رہا ہے. میں نے کہا بھائی ہم تو آپ کو طالب علم نہیں کہتے, ہم تو یہ کہیں گے کہ آپ طالب فن ہیں, اس لیے کہ فنون ہیں. فن کسے کہتے ہیں؟ فن اسے کہتے ہیں جو آدمی کے فنا ہونے پر فنا ہو جاتا ہے. اور علم کہ علم تو مرنے کے بعد اب شروع ہوگا سوال کہ بتاؤ تمہارا رب کون ہے, کہ ہم نہیں آپ کو عالم کہتے, ہم تو آپ کو طالب فن کہتے ہیں, کہ آپ فن کے طالب ہیں, کہ آپ چاہتے ہیں ڈاکٹری سیکھ لوں, آپ چاہتے ہیں انجینئر بن جاؤں, کہ ہاں ٹھیک ہے سیکھو, اسے انکار نہیں ہے, یہ ضرورت ہے, لیکن اللہ تم سے یہ چاہ رہے ہو کہ نہیں؟ اللہ تم سے یہ نہیں چاہتے. بادشاہ فرماتے تھے کہ اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں اس کی تحقیق میں لگنا ہے, علم میں لگنا ہے. اگر اللہ ہم سے یہ چاہتے کہ ہم اللہ ہم سے یہ چاہتے کہ ہم تاجر بن جائیں, یا ہم سائنسداں بن جائیں, یا ہم ڈاکٹر بن جائیں, تو اللہ قبر میں ہم سے اس کا سوال بھی کرتے, لیکن قبر میں اس کا کوئی سوال نہیں ہے. قبر میں سوال اس کا ہے کہ آپ اپنے رب کو پہچانتے ہیں؟ اس لیے میرا محترم دوستو آج سے یہ طے کرو کہ ہم اب تک ہر سیکھنے والی چیز کو علم سمجھتے رہے. آج پتہ چلا ہے کہ علم تو وہ ہے جو اللہ ہم سے چاہ رہا ہے, اگر ہم نے وہ حاصل نہ کیا تو ہمارا دنیا میں اسے جاہل رہنا قیامت میں عذر نہیں بن سکتا. جو سزا اس عالم کو جس نے عمل نہیں کیا, وہی سزا اس جاہل کو جس نے جہالت کی وجہ سے عمل نہیں کیا. قیامت میں جو سزا اس عالم کو جس نے عمل علم کے باوجود عمل نہیں کیا, وہی سزا اس جاہل کو جس جاہل نے جہالت کی وجہ سے عمل نہیں کیا. پھر وہاں یہ کہنا کہ جی مجھے معلوم نہیں تھا, کہ اللہ کے یہاں جہالت عذر نہیں ہے, کیونکہ اللہ نے سیکھنے کے لیے وقت دے دیا اور سکھانے کے لیے نبیوں کو بھیج دیا. اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر,
کہ ہم نے تمہیں عمر دی وقت دیا سیکھنے کے لیے اور سکھلانے کے لیے ہم نے نبیوں کو بھیجا. وجاءکم النذیر کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں سمجھانے کے لیے سکھلانے کے لیے ڈرانے کے لیے بشارت سنانے کے لیے بھیجے گئے. اب تمہارا یہ کہنا کہ مجھے معلوم نہیں یہ عذر نہیں ہوگا. اس لیے میرے محترم دوستو ہمیں معلوم ہونا چاہیے علم کیا ہے. علم ہے اس بات کی تحقیق کرنا کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. اس لیے ہم اس بات کی تحقیق کریں علماء کے مجلسوں سے, علماء کی صحبتوں, علماء کی صحبت اختیار کرو. صاحب فرماتے تھے علماء کی زیارت کو عبادت یقین کرو. جماعت میں نکلو وہاں بھی اپنے مقام پر بھی عالموں سے تعلق مضبوط کرو. خدا نہ کرے اگر یہ چلے چار مہینے احترام سے لگتے ہوئے بھی علماء سے تعلق نہ رکھا تو جہالت رہے گی, اور جس طرح اس آدمی کا عمل اللہ کے یہاں سے مردود ہو جائے گا جس کے عمل میں اخلاص نہیں ہے, اس طرح اس کا عمل بھی قبول نہیں ہوگا جس کے عمل میں اطاعت نہیں ہے, جہالت ہے. جہالت سے بھی عمل مردود ہو جاتا ہے, جہالت سے عمل مردود ہو جاتا ہے. دیکھو اس کی آسان مثال ہے. ایک آدمی بہت مخلص ہے مگر جاہل ہے. ایک آدمی کیا ہے؟ بہت مخلص مگر جاہل. وہ عصر کی نماز کے بعد اپنی کوسی میں چھپ کر صرف اللہ کی رضا کے لیے عصر کی نماز کے بعد کوٹھری میں چھپ کر صرف اللہ کی رضا کے لیے سب سے چھپا کر اللہ کو دکھانے کے لیے صرف عصر کے بعد نفلیں پڑھے. کیا پڑھے؟ عصر کے بعد نفلیں. بتاؤ میرے محترم دوستو اس کی نفلیں اللہ جو قبول ہوں گی؟ کیوں بھائی بولو تو صحیح, کیوں بھائی مخلص نہیں ہے؟ بھائی بولو تو صحیح کہ نہیں مخلص ہے, بالکل اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھ رہا ہے. دروازہ بند کر لیا کہ کوئی نہ دیکھے, لیکن اللہ کے یہاں اس کی نماز قبول بھی نہیں ہوگی بلکہ یہ پڑھنے سے گناہگار ہوگا. کیونکہ عصر کے بعد نفلیں نہیں پڑھی جا سکتی. کہ مخلص ہے مگر جاہل ہے. جس طرح اخلاص نہ ہونے سے عمل قبول نہیں ہوتا, اس طرح علم نہ ہونے سے بھی عمل قبول نہیں ہوتا. اس لیے علماء کی زیارت کو عبادت یقین کرو. اور حضرت فرماتے تھے کہ ہم اس محنت کے ذریعے سے عوام اور علماء کے درمیان تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں تاکہ جہالت ختم ہو. اپنی تجارت کو پوچھو, اپنی شادیوں کو پوچھو, ہاں اپنی ملازمتوں کو پوچھو, ورنہ خبر نہیں ہم تو نماز کو کامل دین سمجھ رہے ہوں گے اور خبر نہیں ہمارے معاملات میں ایسی کیا چیز ہوگی جس سے ہمارا سارا دین اور ہماری ساری آمدنیاں حرام کی ہوں گی اور سارا دین برباد ہو رہا ہوگا. اس لیے میرے بزرگ دوستو ہم اس محنت کے ذریعے سے عوام اور علماء کے درمیان تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں. اور علماء کو بھی چاہیے کہ عوام کچھ سنیں, ان کے ساتھ رہیں, انہیں سکھلانے. وہاں یہ اثر اندر فرماتے تھے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ ہر جماعت کے ساتھ ایک مولوی قاری ہو کہ جو ان کو قرآن بھی صحیح کرا دے, ان کو نماز کے موٹے موٹے مسائل بھی سکھلا دے. اس طرح میرے محترم دوستو ہم علم کی دعوت دیں تاکہ ہمارے اپنے اندر اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین پیدا ہو. اگر اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین نہ پیدا ہوا تو پھر یہ ہوگا کہ لوگ علم چھوڑ دیں گے اور فن حاصل کریں گے. کہ ڈاکٹری پڑھو گے تو کچھ کما لو گے, اگر دین پڑھو گے تو کیا ملے گا. ہاں عام خیال ہے یہ. حالانکہ حدیث میں آتا ہے کہ قرآن پڑھ کر بھی جو آدمی غنی نہ بنے وہ ہم میں سے نہیں. ہاں کہ قرآن پڑھ کر تو غنی یقین ہو جائے گا. کہ ایک آدمی قرآن پڑھتا ہو اور پھر وہ محتاج ہو تو ایسا نہیں ہو سکتا.
کہ قرآن کہ قرآن کا حافظ تو غنی ہوگا, کہ قرآن آدمی کو غنی کر دیتا ہے, لیکن کیونکہ اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین نہیں ہے, اس لیے اس زمانے میں علم بھی تجارت بن گیا. اس زمانے میں علم کیا بن گیا؟ تجارت بن گیا, کہ میں کسی کو پڑھاؤں گا, کوئی مجھے پیسے دے گا تو پڑھاؤں گا, کہ مجھے پیسے دے تو پڑھاؤں گا, اس لیے بھی تجارت پھیل رہی ہے کہ جن کے پاس پیسہ نہیں ہے ان کو کوئی پڑھنے والا بھی نہیں ہے. حالانکہ اس امت کا نام امت پڑا اسی لیے ہے کہ امت کہتے ہیں کہ دوسروں کو دین سکھلا دے. امت کسے کہتے ہیں؟ جو دوسروں کو دین سکھلا دے اس کو امت کہتے ہیں. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ امت کا ترجمہ ہے دوسروں کو دین سکھلانے والا, الذی علم الناس الخیر. امت کہتے ہیں الذی یعلم الناس الخیر, کہ جو لوگوں کو دین سکھلا دے. تو ہمارا تو نامی امت ہے, ہمارا تو کامل لوگوں کو دین سکھلانا ہے, اور سکھلانے کے لیے کامل عالم ہونا شرط نہیں ہے. بلغوا عنی ولو آیا, ایک آیت جو تمہیں آتی ہو دوسروں کو پہنچا دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے بلغوا عنی ولو آیتن, ایک آیت بھی آتی ہو تو تم دوسروں کو پہنچا دو. ورنہ میرے محترم دوستوں, اگر امت میں علم کا پہنچانا نہ پیدا ہوا اور یہ ذمہ داری امت میں ذمہ داری کا احساس نہ پیدا ہوا تو پھر یہ کہیں کہ جہالت پھیلے گی, بلکہ امت ایسی ہو جائے گی کہ کلمہ بھی مدنے سے نکل جائے گا, کہ لوگوں کلمے کی بھی خبر نہیں ہوگی. کتنے کلمہ آتا ہے تو تم کلمہ ہی پہنچا دو. کیا پہنچا دو؟ کہ کلمہ پہنچا دو. بہت سو تو کلمہ ہی نہیں آتا اور وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. کہ آپ نکل کے دیکھیں کہ بڑی بڑی آبادیاں ہیں مسلمانوں کی, 80-80 سال کے بوڑھوں کو کلمہ نہیں آتا, انہوں نے کلمہ آج تک اپنی زبان سے ادا ہی نہیں کیا, پڑھا ہی نہیں. ہم میں سے ہر ایک کی نگاہ اپنے عمل پر ہے, امت پر نہیں ہے. حالانکہ یہ امت تو اس امت کو تو امت کی ہدایت کے ذریعہ بنایا گیا ہے. اس لیے میرا محترم دوستوں, اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین پیدا کرو. علم بھی دو قسم کا ہے, ایک زبان کا ایک دل کا, کہ دل کا علم تو ابن آدم کو نفع دے گا. اس طرح ہمیں کلمہ کے اخلاص سے آئیے کہ کلمہ ہمارے دل کا بن جائے, اسی طرح ہمیں نماز کے اخلاص سے آئیے کہ نماز سے کامیابی کا یقین پیدا ہو جائے, اسی طرح ہمیں علم کا اخلاص چاہیے. کہ حدیث میں آتا ہے کہ علم دل کا علم, اس لیے علم کا بھی اخلاص ہے. کہ علم کا اخلاص یہ ہے کہ یہ علم دل کا علم بنے, کہ اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین پیدا ہو جائے. پھر علم بھی دو قسم کا ہے, ایک علم فضائل کا ہے, ایک علم مسائل کا ہے. فضائل کا علم تو تعلیم سے حاصل کرو, تعلیم کے حلقوں میں بیٹھا کرو, جم کر تعلیم کے حلقوں میں جم کر بیٹھو. فضائل کی تعلیم خوب جم کر کرو, اپنے مقام پر ہو, اپنے گھر پر ہو, اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہو, ہر جگہ ہمیں تعلیم جم کر کرنی ہے. یہ تعلیم کہنے کے لیے ہے میرے دوست بزرگوں, یہ تعلیم یہ فضائل کے حلقے یہ اللہ کے وعدے ہیں. ہم اپنے اندر اللہ کے وعدوں کا یقین پیدا کرنے کے لیے دوسروں میں تعلیم کرا رہے ہیں. اللہ کے وعدوں کا یقین پیدا کرنے کے لیے تعلیمی گشت ہوگا, جماعت میں نکل کر بھی, مقام پر بھی, اپنے مقام پر رہتے ہوئے مسجد کے اندر تعلیم ہو رہی ہو, اور باقی ساتھی وہ باہر نکل کر لوگوں کو گشت کر کے تعلیم میں لائیں, دکانوں سے, مکانوں سے, راہگیروں کو, بازار میں چلتے ہوئے لوگوں کو, کہ انہیں اٹھا اٹھا کر مسجد کے ماحول میں لاؤ, انہیں تعلیم کے حلقوں میں جوڑو,
کیونکہ تعلیم فضائل کی تعلیم اپنے اعمال کے اندر حسن پیدا کرنے کے لیے ہے, اپنے اعمال میں احتساب پیدا کرنے کے لیے. اللہ مجھے اس عمل پر کیا دے گا, اسے احتساب کہتے ہیں. میرے بزرگ دوستو, ہم فضائل کی تعلیم کو ابھی سمجھے نہیں اس کا مقصد کیا ہے. اصل میں فضائل کی تعلیم کا مقصد اپنے اعمال کے اندر احتساب پیدا کرنا ہے کہ اللہ مجھے اس عمل پر کیا دیں گے. تو وعدے اللہ کے وعدے ہیں, یہ فضائل, ان فضائل یہ اللہ کے وعدوں کا یقین پیدا کرنے کے لیے تعلیم کی جاتی ہے. دیکھو اچھی طرح یاد رکھو کہ ہمیں تعلیم اس طرح کرانی ہے کہ تعلیم میں بیٹھنے والے محسوس کریں کہ ہاں ہم سے کچھ کہا جا رہا ہے. ایک ایک حدیث کو تین تین بار, ایک ایک حدیث کو چار چار بار, ایک ایک حدیث کو دو دو بار. ہم تو کتاب پڑھنے کے لیے نہیں پڑھ رہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ مجمع تعلیم میں بیٹھنے والا مجمع جو حدیث پڑھی گئی ہو اس کا تاثر اس کے اندر پیدا ہو. دیکھو بھائی, ایک تو یہ کہ میں کتابوں کے آگے کر کے پڑھتے چلا جاؤں اور ہمارا مجمع غافل ہے, کوئی بٹیا لگائے بیٹھا ہے, کوئی باتیں کر رہا ہے, نہیں جی کوئی مسجد کی سب کی چٹائی سے کھیل رہا ہے, کوئی اس کی تنگے توڑ رہا ہے, کوئی مسجد کی وجہ سے باہر دیکھ رہا ہے بازار میں اور تعلیم چل رہی ہے. کیوں کہ اب سارے کام پروگرام بن گئے ہیں, اب محنت نہیں رہی. تعلیم 7 منٹ ہوگی گھڑی دیکھ کر, تعلیم کرنے والے بھی گھڑی دیکھ رہا ہے اور جو مسجد کے مقتدی ہیں وہ بھی گھڑی دیکھ رہے ہیں. میرے یوسف لوگو, تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے اندر فضائل کے اللہ کے وعدوں سے ہمارے اعمال میں احتساب پیدا ہو جائے, اللہ مجھے اس عمل پر یہ دیں گے. تو تعلیم تو احتساب پیدا کرنے کے لیے ہے. تو ایک ایک حدیث کو تین تین بار پڑھیو, جماعت میں نکل کر ہو یا مقام پر ہو, اس طرح پڑھو اس حدیث کو کہ سننے والے محسوس کرے کہ آدمی ہم سے کچھ کہہ رہا ہے. ہمارے تعلیم میں غفلت نہ ہو, ہماری تعلیم میں غفلت نہ ہو, بلکہ دھیان اور عزمت اور توجہ اور تعلیم میں باوجو بیٹھیو, تعلیم میں باوجو بیٹھیو اور تعلیم میں ٹیک نہ لگائیو. کوئی بیمار ہے, معذور ہے, بوڑھا ہے تو بیماری کے لیے تو اجازت ہے, لیکن عظمت ہو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال سنائے جا رہے ہیں. اس لیے ہم تعلیم میں عظمت کے ساتھ, دھیان کے ساتھ, توجہ کے ساتھ, باوضو ٹیک نہ لگا کر بیٹھیں, آپس میں باتیں نہ کریں, تو پھر حدیث کے نور سے عمل کی استعداد پیدا ہوگی. حدیث کا نور تو حدیث کے ادب سے آئے گا, حدیث کا نور کہیں سے آئے گا, حدیث کے ادب سے. اور اگر تعلیم بے ادبی سے بیٹھے ہیں تو پھر اس سے عمل کی استعداد پیدا نہیں ہوتی, تو یہ تعلیم ایک روزانہ کی عادت بن جائے گی. ہاں بھائی کر لو بھائی, 5 منٹ یہ کتاب پڑھ لو. اس لیے میں محترم دوستو, ایک ایک حدیث کو دو دو بار, تین تین بار, تین حدیثیں پڑھنے سے بہتر ہے کہ ایک حدیث کو تین بار پڑھ لو. تین حدیث پڑھنے سے بہتر ہے کہ ایک حدیث کو تین بار پڑھ لو, تاکہ ہمارے اندر اس کا یقین اترے اور پھر عمل کے وقت اس حدیث کو یاد کرو. دیکھو میرے دوستو, ہم تلاوت کرتے ہیں, ذکر کرتے ہیں, مسجد چل کر جاتے ہیں, صفحہ ور کی کوشش کرتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, لیکن ہمیں یہ نہیں خبر کہ اس عمل کے کرنے پر اللہ ہمیں کیا دے رہا ہے. اس لیے ہمارا ہر عمل بوجھ بنا ہوا ہے. نماز کے انتظار مشکل ہو گیا, نماز کے انتظار مشکل ہو گیا ہے, کیونکہ یہ نہیں خبر کہ نماز کے انتظار کرنے والا نماز کے حکم میں ہے. مسجد چل کر جا رہے ہیں, اگر اس کا یقین ہو کہ اللہ میرے ہر قدم پر گناہ معاف کر رہے ہیں, درجات بلند کر رہے ہیں, ہر قدم پر اللہ رب العزت مجھے اجر دے رہے ہیں,
لے کے مل رہی ہیں, بتاؤ تو اس کے چلنے کی کیفیت کیا ہوگی. ایک آدمی تلاوت کرے, اگر الف لام میم کہتے یہ خیال آ رہے کہ اللہ نے مجھے اس وقت تین نیکیاں ایسی دی ہیں کہ ہر نیکی دس کے برابر, حدیث لاتا ہے نا کہ الف لام میم کہا تو کتنی نیکیاں مل گئی, تیس نیکیاں. مجھے سچی بتاؤ, میں اور آپ تلاوت کرتے ہیں کبھی خیال آتا ہے اس کا؟ کبھی اس کا خیال آتا ہے کہ میں الف لام میم کہا مجھے تیس نیکیاں مل گئی؟ ہمارے اعمال الگ ہیں, فضائل کی تعلیم الگ ہو رہی ہے. ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ اعمال کرتے وقت ان فضائل کو دھیان میں رکھا کرو جو اس عمل سے متعلق تعلیم میں سنے ہیں. بھائی بات سن رہے نا دھیان سے, ہمیں تو خبر ہے کہ آپ کو گرمی لگ رہی ہوگی, بے شک مجاہدہ, لیکن اللہ رب العزت ہماری اس تکلیف سے ہی راضی ہو جائیں گے. اللہ کا رسول ہے یہ کہ جو اس کے لیے تکلیف اٹھا لیتا ہے اللہ رب العزت پھر اس کو نواز دیتے ہیں. ہم تو دعوت کے ماحول میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس طرح میرے محترم دوستو, ہم تعلیم کو اس طرح کریں اور مسائل علماء سے سیکھیں, تدورہ کا اللہ سے مانگیں کہ اے اللہ تو مجھے اپنا علم عطا فرما دے, مجھے اپنا والا علم عطا فرما دے, اور میرے اعمال کے اندر احتساب پیدا فرما دے. اسی طرح میرے محترم دوستو, ہمیں ذکر کی بھی دعوت دینی ہے, اپنی ذات سے اللہ کا دھیان جمع جمع کر ذکر کرنا ہے, اللہ کا دھیان جمع جمع کر ذکر کرنا ہے, اور اللہ کو تنہائی میں پکارا کرو. یہ نہیں کہ باتیں ہوتے ہوتے تسی پوری ہو گئی, اصل تو ذکر اللہ کو یاد رکھنا ہے, اصل ذکر اللہ کا دھیان ہے. ہم اللہ کے دھیان کے بغیر ہی تسی پوری کر لیتے ہیں. تیسرا کلمہ, اللہ کے دھیان کے ساتھ سبحان اللہ کہو, اللہ کو تمام عیبوں سے پاک یقین کرتے ہوئے, اللہ کو تمام عیبوں سے پاک یقین کرتے ہوئے, سبحان اللہ الحمدللہ کہ کرنے والی ذات محض اللہ کی ہے, تمام تعریف اسی کے لیے ہے. اللہ کو اللہ یقین کرتے ہوئے, اللہ کی بڑائی کو یقین کرتے ہوئے, اور سب کی چھوٹائی کا اقرار کرتے ہوئے, اس طرح تیسرا کلمہ, ایک تسبیح صبح کو, ایک تسبیح شام کو, اسی طرح ایک ایک تسبیح درود شریف کی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کو اس طرح یقین کرتے ہوئے کہ اے اللہ میں آپ کے احسانات کا بدلہ نہیں چکا سکتا, اے اللہ تو ہی آپ کی شاہ نشان, اپنے نبی پر رحمت نازل فرما دے, میں تو آپ کے احسانات کے ادا کرنے سے قاصر ہوں, میرے بس کا نہیں ہے کہ میں آپ کے احسانات کا بدلہ چکا سکوں. اس طرح درود شریف پڑھا گیا ہے, اور پھر استغفار, ایک تصویر استغفار کی, یہ تو کم سے کم ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں روزانہ 12,000 مرتبہ استغفار کرتا تھا. ابو ہریرہ کتنے استغفار کرتے روزانہ؟ 12,000. اور یہ فرماتے ہیں کہ یہ 12,000 یہ تو میرے گناہوں کا قرضہ ہے. ایک دن میں اگر 70 مرتبہ استغفار کر لیا تو اللہ 700 گناہ معاف فرما لیں گے. کتنے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ 700 گناہ معاف ہوتے ہیں 70 بار استغفار کرنے سے. اس لیے میرے محترم دوستو, 100 بار صبح شام استغفار اپنے گناہوں پر ندامت کے ساتھ, آئندہ گناہوں سے بچنے کے ارادے کے ساتھ, یوں نہیں کہ ایک عادت بن گئی ہے تسبیح کی, وہ ہاتھ میں لیا ٹہلنے نکل گئے, وہ ہاتھ میں لیا دکان پر چلے گئے, دکان پر گاہک سے باتیں بھی چل رہی ہیں, تسبیح بھی چل رہی ہے, نہیں بلکہ
بلکہ ہم تسبیحات کو تنہائی میں اللہ کے ساتھ تنہا ہو کر وذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا, اللہ کو یاد کر اللہ کے غور سے کٹ کر اللہ کے ساتھ تنہا ہو جاؤ, پھر دیکھو کتنا مزہ آتا ہے ذکر میں. اور ذکر تو اللہ کو یاد رکھنے کے لیے ہے. اصل تو میرے بزرگ دوستو ہر وقت اللہ کو یاد رکھنا ہے. جو اللہ کو ہر وقت یاد رکھے گا وہ اللہ رب العزت کے حکموں پر چلتا رہے گا, کیونکہ اللہ کی اطاعت اللہ کو یاد رکھنے سے ہو سکتی ہے. ورنہ تسبیح پڑھ لی اور تسبیح پڑھ کر ذہن میں رکھی اور پھر کسی گناہ میں مبتلا ہو گئے. ایسے بھی لوگ ہیں تسبیحات کا اہتمام ہے لیکن نام احرم کو دیکھ رہے. ہاں بہت ملیں گے, سبھی شکایتیں کرتے ہیں آ کر کہ جی تسبیح پڑھتے ہیں نماز کی پابندی ہے مگر نگاہ پر قابو نہیں ہے. دیکھو میرے بزرگو ہم اعمال جو کرتے ہیں مگر اللہ کو یاد رکھتے نہیں ہیں. ہم ذکر کرتے تو ہیں اللہ کو یاد کرتے تو ہیں مگر اللہ کو یاد رکھتے نہیں ہیں. اصل ہے اللہ کو یاد رکھنا. اللہ کو یاد رکھو, فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا. ذکر ہے اللہ کو یاد رکھنا کہ اللہ کو اے بھائی اللہ کو یاد رکھنے سے اطاعت ہو سکتی ہے اللہ کی, ورنہ تسبیحات بھی ہوں گی نماز بھی ہوگی اور نہ ڈروں کو بھی دیکھ رہا ہوگا. انشاءاللہ اس طرح کریں گے بھائی, اس طرح اللہ کا دھیان جمع جمع کر ہمیں اللہ کو یاد رکھنا ہے, اللہ کو یاد کرنا ہے. پھر روز اگر مانگو اللہ سے اے اللہ تو مجھے اپنا دھیان عطا فرما دے. اسی طرح ہے میرے محترم دوستو اکرام. اکرام کسے کہتے ہیں؟ اکرام کی حقیقت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق. اللہ کے راستے میں نکل کر خود اکرام مسلم کی دعوت دیجو, اپنی ذات سے اکرام مسلم کی مشق کرو. اس راستے میں خدمت تربیت کے لیے ہے, اس راستے میں خدمت تربیت کے لیے کہ خدمت سے تواضع آئے گی, اکرام مسلم سے تواضع پیدا ہوتی ہے. کیا اپنے ساتھیوں کا سامان اٹھا دو, کسی کو سہارا دے دو, کھانا خود پکانے میں لگ جاؤ, اکرام مسلم. اس راستے میں خدمت کوئی عیب نہیں ہے, بلکہ وہ جو اب تک خدمت عیب بنی ہوئی تھی کہ آج تک کسی کو پانی کا گلاس نہیں پکڑایا, کہ اللہ کے راستے میں نکل کر مزاج بنے گا نبوت والا. ابھی تو مزاج بنا ہوا ہے بڑائی والا, تو پھر مزاج توازو کا بنے گا. صحابہ اکرام نکلے جماعت میں, صحابہ اکرام نکلے جماعت میں, آپ صحابہ کے ساتھ تھے, سارے کام صحابہ پر تقسیم ہو گئے کہ بکری کون کاٹے گا اور گوشت کون بنا دے گا اور آگ کون جلا دے گا, کھانا کون, سارے کام تقسیم ہو گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنگل سے لکڑیاں چن کر میں لاؤں گا, میرے ذمہ کام کرو. کہ نہیں یا رسول اللہ آپ کچھ نہیں کریں گے؟ کہ نہیں بھائی میں بھی کام کروں گا. تو آپ جنگل سے لکڑیاں چننے چلے گئے. اس لیے یاد رکھیو اس راستے میں کوئی خدمت اپنے ذمے آوے تو کبھی ناک نہ چڑھاؤ گے کہ یہ کام میرے کرنے کا نہیں ہے, یہ آدمی کو پہچانتے نہیں ہے, کہ بڑے صحت صاحب بڑے رئیس اور بڑے بڑے آدمی کہ ان کے گھر میں تو باورچی ہے مستقل کھانا پکانے والا, ان کے تو بیگم نے بھی کبھی کھانا نہیں پکایا. یہ اللہ کے راستے میں نکل کر خدمت تربیت کے لیے ہے. تو اس راستے میں خدمت یہ نبیوں کی لائن کی چیز ہے, صحابہ کی لائن کی چیز ہے, ضرورت کے لیے نہیں ہے صرف, بلکہ اس راستے میں خدمت تربیت کے لیے ہے. ہمیں اللہ کے راستے میں نکل کر خوب خدمت کرنی ہے, اس سے اکرام مسلم کی مشق ہوگی, اس سے اکرام مسلم کی مشق ہوگی. پھر رو رو کر مانگو اللہ سے کہ اے اللہ تو میرے اندر نبوت والے اخلاق پیدا فرما دے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے بھی کام آ جایا کرتے تھے. کہ ایک عورت وہ آپ کو لے گئی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ کہ چلو ذرا میرے یہ کام کر دو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول جب خلیفہ بن گئے تو لوگوں نے ایک لڑکی یہ کہہ رہی تھی کہ اب تو امیر المومنین بن گئے ہیں اب ہماری بکریوں کا دودھ کون نکالا کرے گا. پہلے تو ہم اپنی بکریاں ان کے پاس لے آتے تھے یہ دودھ نکال لیا کرتے تھے. اب تو بڑے آدمی ہو گئے ہماری بکریوں کا دودھ کون نکالے گا. تو یہ فرمایا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سن کر کہ نہیں ابو بکر وہ ابو بکر ہے خلافت نے اس کو بدلا نہیں ہے کہ آؤ اپنی بکریوں کو لاؤ آج بھی میں تمہاری بکریوں کا دودھ نکال کے دوں گا. خلافت کے زمانے میں بھی بکریوں کا دودھ نکال لیا کرتے تھے. تو دعوت ایک مزاج ہے یا خدمت سے بنے گا. دعوت کا مزاج بناؤ. یہ نہیں کہ تین دن لگ گئے تب بھی بن گئے کہ دعوت کا مزاج بناؤ. دعوت کا مزاج بناؤ خدمت گزاری کا کام لوگوں کے کام آنے کا کہ اس راستے میں کہ یہ کام تو اخلاق سے پھیلے گا. کیسے پھیلے گا؟ اخلاق سے. کہ اکرام مسلم کی حقیقت وہ اچھے اخلاق ہیں اونچے اخلاق ہیں. اس طرح ہمیں اس راستے میں نکل کر اکرام مسلم کی مشق کرنی ہے تو رو رو کر اللہ سے مانگنا بھی ہے. پھر ہمیں اخلاق کی بھی دعوت دینی ہے. خوب اخلاص کی دعوت دو اپنے اندر اخلاص پیدا کرنے کے لیے اور ہر عمل میں اپنی نیت کو صحیح رکھو. میرے بزرگ دوستو عمل سے زیادہ اس کی قبولیت کی فکر کرو. اس کا مطلب ہے کہ عمل کے اندر اخلاص کا فکر کرو کہ عمل بہت اچھا ہے مگر اخلاص نہیں ہے تو اللہ کی یہاں سے مردود ہو جائے گا. بلکہ جو عمل اخلاص کا نہیں ہوگا جہنم میں لے جائے گا. کہ ایک عمل کا شرک ہے ایک بتوں کا شرک ہے. بتوں کا شرک یہ ہے کہ اللہ کے غیر کی عبادت ہو اور عمل کا شرک یہ ہے کہ عبادت اللہ کے غیر کے لیے ہو جاوے کہ فلاں خوش ہو جاوے گا فلاں راضی ہو جاوے گا. کہ اللہ کے غیر کے لیے عبادت تو یہ بھی جہنم میں لے جائے گی. اس لیے عمل صرف اللہ کے لیے اس کو اخلاص کہتے ہیں. ادن الریا الشرک حدیث ہے کہ اگر ذرا بھی خیال اللہ کے غیر کو دکھلانے کا آیا تو یہ اس کا عمل شرک بن گیا. ساری امت کو نبوت والی محنت پر لانا ہے. اے بھائی ابھی تک نہیں ڈر دیکھ رہے چلے. اس محنت کے ذریعے سے ساری امت کو اس محنت پر لانا ہے کیونکہ یہ محنت ساری امت کی ہے. ہر امتی کے ذمہ یہ کام ہے. یہ کام کسی ایک فرقے کا کسی جماعت کا نہیں ہے کہ تبلیغ جماعت کا کام ہے. کہ جس نے نبی کا کلمہ پڑھا ہے اس کے ذمہ نبوت والا کام ہے. اس کے ذمہ نبوت والا کام ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس کہ تم خیر امت کیوں ہو کہ تم انسانوں کی بھلائی کے لیے ہو ان کی نفع رسانی کے لیے کہ ان کو نفع پہنچاؤ. کہ سب سے بڑا نفع یہ ہے کہ امت جہنم سے بچ جائے یا جنت میں داخل ہو جائے. اس لیے اس کام ہم اس راستے میں نکلیں گے کہ بنیادی مقصد یہ ہے کہ ساری امت اپنے دین کی دعوت پر آ جائے. ایک ایک امتی کو دین کی دعوت دینے والا بنانا ہے. ایک ایک امتی کو دین کی دعوت دینے والا بنانا ہے. معاشرہ فرماتے تھے کہ اگر اس امت میں دعوت عام ہو گئی تو پھر اس میں اسباب ہدایت پھیل جائیں گے. اس لیے ہم اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں اپنے یقینوں کو بدلنے کے لیے اپنی تربیت کے لیے. اگر اپنی تربیت کے لیے نکل رہے ہو تو اللہ رب العزت دوسروں کی تربیت کا کام بھی ہم سے لے لیں گے. اللہم اہدنا واہدی بنا اے اللہ تو ہمیں بھی ہدایت دے دے اور ہمیں دوسروں کی ہدایت کا ذریعہ بھی بنا دے. تو ہم اس محنت سے دوسروں کی ہدایت کا ذریعہ بھی بن جائیں گے. یہ بات تو یقیناً ہے کہ جو اس محنت کو کریں گے اللہ ان کو دوسروں سے پہلے نوازیں گے. اللہ ان کو
دوسروں سے پہلے نوازیں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, کہ جو محنت کریں گے ہم ان کو دوسروں سے پہلے نوازیں گے. ہدایت اللہ ان کو پہلے دیں گے جو دوسروں کو ہدایت پر لانے کی کوشش کریں گے, بشرطیہ کہ یہ خود بھی ہدایت پر ہوں. علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم, کہ اگر تم ہدایت پر ہو تو پھر تمہیں گمراہ لوگ نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں, ہم اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں, اول تو سارا ہی مدنہ طے کر لے کہ ہمیں اس کام کو اپنا مقصد بنا کر کرنا ہے. لیکن اس وقت جو اللہ کے راستے میں نکلنے والے ہیں کہ وہ خاص طور پر سمجھ لیں کہ اللہ کے راستے میں نکل کر کیا کرنا ہے, کہ یہ 6 نمبر جس طرح بیان کیے گئے اس طرح یہ 6 نمبر ہمارے یقین میں اتریں, کہ اگر یہ 6 نمبر یقین میں آ گئے تو پھر پورے دین پر چلنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. یہ استعداد پیدا کرنے کے لیے ہیں. اس لیے میرے محترم دوستو, ہم اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں, یہ بہت عظیم راستہ ہے. اس راستے کی ایک صبح ایک شام دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سب سے بہتر ہے. ہم جس راستے میں نکل رہے ہیں اس کی عظمت بھی ہمارے دل میں ہو. کیا ہو؟ ہاں اس کی عظمت ہے دل میں. اے بھائی ہمارے دل میں اس کی عظمت ہے. پنکھا تو پہلے بھی دیکھا ہوگا کبھی. ہمارے دل میں کام کی عظمت ہو. ماسٹر رحمت اللہ علیہ نے اللہ کے راستے میں نکلنے کے آداب لکھے ہیں 6 نمبروں میں, منتخب حدیث میں 6 نمبروں میں اللہ کے راستے میں نکلنے کے آداب. دیکھو خوب دھیان سے پڑھیے اس کو, اس کو خوب دھیان سے پڑھیے, خوب سنو, خوب سناؤ ساتھیوں کو, تاکہ اللہ کے راستے میں نکلنے سے متعلق جو کئی حدیثیں ہیں, مستند روایتیں ہیں, پکی حدیثیں ہمارے مجمعے کو ان 6 نمبروں سے متعلق, اللہ کے راستے میں نکلنے سے متعلق جتنے فضائل ہیں وہ فضائل ہمارے مجمعے کو یاد رہنے چاہیے. ماشاء اللہ رحمتہ اللہ نے 6 نمبر میں یہ حدیثیں جمع کی ہیں, ساری قوی روایتیں ہیں, مستند روایتیں ہیں, انہیں اللہ کے راستے میں نکل کر بھی, مقام پر بھی, مسجد میں بھی, گھر میں بھی خوب پڑھو, تاکہ اللہ کے راستے میں نکلنے سے متعلق اور ان 6 نمبروں سے متعلق مستند روایات کا ذخیرہ ہمارے مجمع کے پاس ہو کہ ہاں یہ بات صحیح حدیث میں فلاں جگہ لکھی ہے. اس میں لکھا ہے حضرت نے, ماشاءاللہ اندر حدیث لکھی ہے, اس حدیث میں ہے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس راستے میں اگر ایک مرتبہ سر میں درد ہو جائے اور اس پر اللہ سے سلام کی امید کر لے تو اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں. اللہ پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں پچھلے. اس راستے میں اگر ایک منٹ کو بھی سر میں درد ہو جائے, یہاں تو ساتھی چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے دماغ چھوڑ کے بھاگ جانا, چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے اللہ کے راستے کا بخار صحابہ کو ایسا یقین تھا اس پر اور ایسا محبوب تھا کہ ایک صحابی عبید بن عقاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے تو اللہ سے بخار مانگ لیا, اے اللہ مجھے تیرے راستے کا بخار چاہیے, کیونکہ ایسا بخار ان کو ہوا کہ پوری زندگی بخار انہیں رہا, لیکن انہیں اللہ سے ایسا بخار مانگا تھا کہ اللہ بخار تو مجھے رہے لیکن یہ بخار مجھے تیرے راستے کی نقل و حرکت سے, جماعت میں نکلنے سے, عبادت سے, مقام پر محنت سے, کسی چیز سے نہ روکے. تو اللہ نے ایسا اسپیشل بخار دیا ان کو کہ سارے کام کرتے تھے, سارے تقاضوں پر جاتے تھے, دین کی ساری محنت کرتے تھے, اور جو ان سے مسافہ کرتا تھا عبید بن عقاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, وہ کہتا ہے کتنے بخار ہے, کتنے بخار ہے, کہ ہاں مجھے بخار ہے, میں نے اللہ سے بخار مانگا ہے. دیکھو میرے محترم دوستوں, ہم نہ مانگیں
ہم نہ مانگیں, ہمیں مانگنے کا حکم نہیں ہے. ان کا تو یقین تھا ایسا انہوں نے مانگ لیا, ہم تو اللہ سے عافیت مانگیں, اور اگر اس راستے میں کوئی تکلیف آ جائے تو اللہ کا شکر کیجو, شکایت نہ کیجو. یہاں تو مچھر تھے اور وہاں گرمی تھی اور گرمی میں اٹھا کر راجستھان بھیج دیا. ہاں یہ جماعتوں کے رخ بنانے والے یہ نہیں سوچتے کہ کہاں بھیجنا ہے, موسم کیسا ہے. تو بھائی کہیں شملہ بھیج دیتے, کہیں مسوری بھیج دیتے, ہاں اور اٹھا کر بھیجا کر راجستھان بھیج دیا اس گرمی میں. نہیں میرے بزرگ دوستوں, صحابہ کے تبوک کی گرمی کو یاد کرو, وہاں گرمی ہے وہاں سردی ہے. یہ الفاظ ایمان والوں کے نہیں تھے, یہ الفاظ تو منافقین کے تھے. یہ الفاظ کس کے تھے؟ منافقین کے, کہ تبو کی گرمی زیادہ ہے. لا تنفروا فی الحر, منافقین کہتے تھے اے جماعت میں جانے والوں دیکھو گرمی میں نہ نکلیو, گرمی مت نکلیو, گرمی زیادہ ہے. اللہ نے گرمی میں اس لیے نکالا تاکہ یہ تبوک میں منافقین پیچھے رہ جائیں. نبی جی کہہ دیجئے ان سے کل نار جہنم اشد حرا, کہ جہنم کی آگ اس گرمی سے زیادہ سخت ہے. اگر یہ گرمی جہنم کی آگ سے بچا دے تو بتاؤ کتنا سودا سستا ہے, کتنا سستا سودا ہے, یہ سودا کتنا سستا ہے. دیکھو میرے بزرگ دوستو, اس راستے میں جو تکلیف آیا کرے نا اس کو صحابہ کی تکلیفوں میں تلاش کیا کرو, اے بہت مزہ آئے گا. بخار آئے تو فوراً کو ہو ابئی نے کہا کہ بخار آیا تھا, جیل ہو گئے تو کو ہو یوسف علیہ السلام کی جیل ہو گئی تھی, بیڑیاں ڈال دی جائیں تو او ہو فلا صحابی کو بیڑیاں ڈالی ہوئی تھی. ہم اصل میں یوں سمجھ رہے ہیں کہ ویسے کوئی چکر چلا ہے تبلیغ کا, حالانکہ سارا کام نبیوں والا صحابہ والا کام ہے. اس راستے کی ایک چیز صحابہ کی جو ہے صحابہ کی زندگی سے لی گئی ہے. اس راستے میں دعوت دینا, اس راستے میں خدمت کرنا, اس راستے میں پیدل چلنا. اس لیے میرے محترم دوستو ہم اس راستے کی عظمت دل میں لے کے جائیں, اس راستے کی عظمت لے کے جانے دل کے اندر. تو پھر اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ اللہ اس جہد پر ہدایت ضرور دیں گے. ہم نکلے اللہ کے راستے میں, یہیں سے ہمارا اللہ کا راستہ شروع ہو گیا. بات شادی بیچارے جماعت میں پہنچتے نہیں وقت پر, کہ ہاں تم چلو ہم آ رہے ہیں, ذرا بہن کی شادی کر کے آ رہے ہیں اور ذرا وہ فلاں کام تھا وہ کر کے بھی آ رہے ہیں تم چلو. بہت سے علاقوں میں جماعتیں ناقص پہنچتی ہیں اور بعض ساتھی بعد میں جاتے رہتے ہیں. بعض ساتھیوں کو تو امیر بنا دیا جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں تم چلو ہم آ رہے ہیں. میرے بزرگ دوستو اللہ کا راستہ تو شروع ہو گیا ہے گھر سے. میں یخرج من بیتہ مہاجرا الی اللہ ورسولہ, کہ اللہ تو اس کا نکلنا ہے جو گھر سے شمار کر رہے ہیں. میں یخرج من بیتہ مہاجرا, گھر سے ہی نکلنا شمار شروع ہو گیا. اس لیے جماعت بن کر نکلے امیر کی اطاعت کے ساتھ. کہیں کہ سر امیر کی اطاعت کے ساتھ, امیر کی اطاعت ضروری ہے, لازم ہے کہ اطاعت سے تربیت ہوگی. اور اگر امیر کی اطاعت نہیں ہے تو پھر ہر آدمی نے خواہش پر چلے گا. ساتھی کے ساتھی بس میں ریل میں پیدل جس طرح بھی جا رہے ہیں کہ پیدل چلنے کو تو مقدم کرو. ہاں خود پیدل چلا کرو اللہ کے راستے میں دعوت دیتے ہوئے. لیکن جیسے بھی جا رہے ہو تو سواری میں ایک ساتھ بیٹھ جاؤ تو اچھی بات ہے, اپنے ساتھیوں کو پہچان کر اپنا سامان بھی دیکھ لو, اپنے ساتھیوں کو بھی دیکھ لو, اکٹھے بیٹھ جاؤ تو اپنا ماحول بناتے ہوئے چلو, دعوت دیتے ہوئے, تعلیم کرتے ہوئے. اور دیکھ رہے ہو سواری میں غیر بیٹھے ہوئے ہیں دوسرے لوگ, تو ان کو کہ ان کو اگر بیٹھے ہوئے ہوں تو پھر اخلاق کی, معاملات کی, اچھے معاشرے کی باتیں کرو, اللہ کا تعارف کراؤ کہ زمین آسمان کس نے بنایا, چاند سورج کے بنانے والے کون ہے, تاکہ ان کے کان میں بات پڑ جائے, ہماری ذمہ داری پوری ہو جائے.
کہ براہ راست ان کو دعوت دینا کہ نہیں ہم اپنے ساتھیوں سے بات کریں گے اور بات انہیں پہنچ جائے گی. کہ انہیں بھی اللہ کی بڑائی اور اللہ کی قدرت سمجھا دو تاکہ ہماری ذمہ داری پوری ہو جائے کہ اللہ کی بات اللہ کے بندوں تک پہنچ گئی ہے. اس طرح ہم جب یہ دیکھیں کہ اپنے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں تو پھر نماز کی ایمان یقین کی اور آخرت کی باتیں ہوں, سینمبروں سے ہٹ کر ہماری بات کہیں نہ ہو. سیاسی باتیں نہ کیجو, دنیا کی باتیں نہ کیجو. ورنہ ساتھی کہ چلو بھائی تعلیم ہو گئی آ جاؤ آپ کچھ ادھر ادھر کی باتیں کر لیں. کہ یہ کہ پھر یہ اپنے گھر میں ہی ہے اللہ کے راستے میں نہیں ہے. ہمیں تو ایک ماحول بنانا ہے باہر نکل کر کہ دنیا کی باتیں ہمیں اس ماحول میں ایسی بری لگیں جیسا کسی نے بے جگہ کوئی غلط بات کہہ دی ہو, ہاں کسی نے گالی دے دی ہو. کہہ رہے چلیے کیا دنیا کی باتیں کر رہا, کہ ہر وقت سیکھنے سکھلانے میں, ہر وقت ایمان یقین کی باتوں میں, ہر وقت آخرت کے تذکروں میں. کیونکہ میرے بزرگ دوستو صرف وقتی بات نہیں ہے بلکہ طبیعتوں کو بدلنے کے لیے نکلے ہیں, طبیعتوں کو بدلنے کے لیے نکلے ہیں. اپنی طبیعتیں بدلو کہ ہم اللہ کے راستے میں طبیعتوں کو بدلنے کے لیے نکلے ہیں. بہت مجھے یاد آئے گا پتہ نہیں گھر میں کیا ہو رہا ہوگا. اب تو بڑی مشکل پیش آ گئی ہے کہ ساتھی اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں اور یہ ٹیلی فون ساتھ لے کے نکلتے ہیں موبائل, تو جہاں ہو وہاں سے باتیں ہو رہی ہیں. کاروبار بھی سامنے ہے, بیوی بچے بھی سامنے ہیں. نہ دیکھو سچی بات یہ ہے کہ وقت گزارنا کام نہیں ہے بلکہ تربیت کا ہونا کام ہے. تربیت مجاہدے سے ہوگی. یہ بڑا مجاہدہ پڑے گا, گھر کے حال کی خبر نہیں ہے کہ یہیں تو توکل سیکھے گا, یہیں تو یقین سیکھے گا کہ میں نے اپنا گھر کا معاملہ اللہ کے حوالے کیا. ہاں جی ہاں, اس کی بڑی شکایتیں ہیں کہ ساتھی اپنے ساتھ موبائل فون لے جاتے ہیں جماعتوں میں اور وہ گھر سے باتیں چلتی رہتی ہیں کہ تعلیم کے حلقوں میں ہے نہ, یہ بیان میں ہے نہ, یہ گشت میں ہے نہ, یہ نہ یہ قرآن کے سیکھنے سکھلانے کے حلقوں میں ہے, کہیں نہیں. اس کا دماغ اڑا ہوا ہے, اس کا جسم حاضر ہے, اس کا دل اور اس کی طبیعت حاضر نہیں ہے. کہ اللہ کے راستے میں نکلو یکسوئی کے ساتھ, استخلاص کے ساتھ. اللہ کے راستے میں نکلنا یہ تو ایک ماحول بنانا ہے. اگر وہاں بھی یہ باتیں ہیں اور وہاں بھی یہ چیزیں ہیں اور گھر کا سارا نقشہ سامنے ہے تو پھر یہ تو اپنے مقام پر ہے, نکلا ہوا نہیں ہے. اس لیے میرے بزرگ دوستوں ہم اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں, کوئی پکنک نہیں ہے, اللہ کا راستہ ہے. کہنے اس راستے میں اپنی تربیت کرنی ہوگی. جب ہم اس راستے کے مزاج سے چلیں گے تو پھر ہماری تربیت ہوگی. اس لیے لا یعنی باتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے, لا یعنی کاموں سے, لا یعنی باتوں سے. ٹرین میں, بس میں, جہاں بھی ہیں ایمان یقین کی دعوت دیتے ہوئے جائیں. ہاں, اور جو لوگ ملے ان کو بھی دعوت دیں. یہ نہیں کہ ہماری جماعت کے آپس میں کام ہوتا رہے کہ ہر ایک کو دعوت دو, ہر ایک کو ذمہ داری بتاؤ کہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے. بحیثیت امتی ہونے کے تیرے ذمہ نبوت والا کام ہے, یہ بتاتے ہوئے جاؤ, سکھلاتے ہوئے جاؤ اور سیکھتے ہوئے چلو. خود اپنی طبیعتیں بدل کر آنا ہے اللہ کے راستے میں سے. خیر یہ کہیں کہ اسی طرح ہمیں نمازوں کا اہتمام کرنا ہے اللہ کے راستے میں. اب سفر میں نماز آ جائے گی, ٹرین میں نماز پڑھیں دو دو ساتھی, ٹرین میں نماز پڑھیں دو دو ساتھی, موقع اور زیادہ بھی بن سکتے ہیں. لیکن اس طرح کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہو, ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہو. ورنہ یہ چیز ہمارے کام میں بڑی رکاوٹ ہے کہ ہم اس کام میں چلتے ہوئے کسی کو تکلیف پہنچا دیں گے تو ہمارے کام میں رکاوٹ پیدا ہو جائے گی. کہ دیکھو بھائی جماعت کے آدمی ہیں, اب ہمیں پریشانی ہو جائے گی, یہ راستہ روک لیں گے, یہ پانی ختم کر دیں گے. کہ نہیں, یہ ٹرین میں پانی سب کے لیے ہے, ٹرین میں پانی سب کے لیے, راستہ سب کے لیے.
اسٹیشن پر لوگ نماز پڑھتے ہیں جماعت کے ساتھ ہی کہ لمبی صف بنا لی ایک اسٹیشن کا ذرا سا پلیٹ فارم ہے جی اسی پہ نماز ہو رہی ہے اور راہگیر پریشان ہے کہ اسٹیشن ہے راستہ ہے بس ہے سواریاں ہیں مسجد ہے کہ یہ اجتماعی کاموں کی چیزیں ہیں یہ اجتماعی کاموں کی جگہ ہیں اس میں سب کا حق ہے حدیث میں آتا ہے کہ جو اللہ کے راستے میں نکل کر دوسروں کے لیے جگہ کو تنگ کرے گا یا کسی کے راستے کو بند کرے گا اس کو اللہ کے راستے میں دین کی محنت کا اجر نہیں ملے گا. من قطع طریقا او ضيق منزلا فلا جهاد له او كما قال عليه السلام. حدیث میں آتا ہے مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے راستے میں نکلنے کے آداب میں منتخب حدیث میں یہ حدیث لکھی ہے کہ جو آدمی راستہ تنگ کرے گا دوسروں کے لیے یا کسی جگہ میں کہ تنگی پیدا کرے گا کہ اس کو اللہ کے راستے کی محنت کا اجر نہیں ملے گا, جہاد کا اجر نہیں ملے گا. اس لیے میرے مسلم دوستو ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہو اسٹیشن میں نماز پڑھے تو ایک طرف موقع دیکھ کر نماز پڑھنے کا ابھی موقع نہ ہو تو پھر ٹرین میں نماز کو مؤخر بھی کر سکتے ہیں کہ نماز قضا تو نہ ہو کہ اول وقت سے لے کے آخر وقت تک جب موقع ہو پڑھ لو, اول وقت سے لے کر آخر وقت تک جب موقع ہو پڑھ لیا کرو, دو دو شادی کر کے پڑھ لیں اس طرح کے گزرنے والوں کو تکلیف نہ ہو, اپنے آگے سترا رکھنے گزرنے والوں کو تکلیف نہ ہو, اپنے آگے کوئی سترا رکھنے کہ گزرنے والوں کو تکلیف نہ ہو. یہ نہیں کہ راستے چلنے والوں کو روکا جائے کہ رک جاؤ نماز ہو رہی ہے, کہ نہیں ہونے کیا مطلب نماز سے کہ وہ تو جا رہے ہیں کہ آپ ان کے لیے راستہ بنائیے, آپ کو نماز پڑھنی ہے تو آپ اپنی نماز میں اپنے آگے کوئی آڑ کر لیجئے کوئی سترا کر لیجئے. اس طرح میرے محترم دوستو ہماری ذات سے لوگوں کو نفع پہنچے تاکہ کام آگے بڑھے, جو اس کام کو اپنی رکاوٹ سمجھے گا وہ اس کام سے بدزن ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ بدزن ہو جائے گا, ہاں کام سے دور بھاگ جائے گا, کام سے نفرت کرے گا. یہ کام کسی جماعت کا کسی کمپنی کا نہیں ہے کہ چلو ہم تو کریں یہ نہیں کرتے, تو ایسا نہیں ہے, ہمیں تو سب کو اس پر لانا ہے کیونکہ یہ کام ساری امت کا ہے. اس طرح میرے محترم دوستو جہاں کا ہمارا رخ بنا ہے ہماری جماعتیں وہاں پہنچیں, ہماری ابتدا مسجد سے ہو. کہاں سے ابتدا ہو؟ مسجد سے. اثر مسجد ایمان والے کا گھر ہے کہ مسجد میں جا کر ہم سامان قرینے سے ایک طرف لگا دیں, مسجد کے اندر اسٹوو تیل پیاز یہ چیزیں مسجد کے اندر نہ لے کے جائیں, کہ بدبودار چیز کا مسجد میں لے جانا اس پر سخت وعید ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ ہماری مسجد کے قریب نہ آوے جس جو پیاز کھا کر آوے یا لہسن کھا کر آوے, ہماری مسجد کے قریب نہ آوے. ہماری جماعت عام طور سے اسٹوو لے جا کر رکھ دے مسجد کے اندر. اول تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جماعتوں میں کہ تیل اور اسٹوو لے کر نہ چلیں, یہ قانونی رکاوٹ ہے, اس میں قانونی رکاوٹ ہے کہ جہاں جاؤ وہاں کوئی انتظام کر لو, جہاں جاؤ وہاں کوئی انتظام کر لو پکانے کا تیل, کہ تیل کو نہیں لے جانا چاہیے, نہ مسجد میں لے کے جاؤ اور نہ سواری میں لے کے جاؤ, کہ وہاں آداب کی وجہ سے خطرہ ہے کہ آداب کے خلاف ہو جائے گا اور یہاں حفاظت کے اعتبار سے خطرہ ہے, کہ خطرے کی چیز ہے. اس لیے مسجدوں کے اندر بدبودار چیز کا لے جانا یہ آدمی کو مسجد سے نکال بھی دیتا ہے کبھی. اس لیے مسجد کو صاف رکھیو, سامان قرینے سے ایک طرف لگا دو. ہمارے جماعت کے ساتھی کہیں لا مسجد کا پانی ہم بھر دیں, لا بیت الخلا صاف کر دیں, یہ نہیں کہ جماعت پہنچے کہ کہاں ہیں یہاں کے ذمہ دار اور کہاں کمیٹی والے اور کہاں مسجد کے خادم, بیت الخلا صاف نہیں ہے, جماعت آئی ہے پانی بھرو. نہ میرے محترم دوستو
اپنے آپ کو خود ہی لگا دے خدمت میں, لا مسجد کا بدخل ہم صاف کر دیں, لا پانی ہم بھر دیں, تاکہ مسجد والوں کو ہم سے شکایت نہ ہو, نہ مسجد والوں کو شکایت ہو نہ مسجد کے مالک کو جو خدا ہے. کیا مساجد ساری اللہ کا گھر ہیں, ان المساجد للہ, کیا مسجد اللہ کی ہیں, ہم سے کوئی ایسی بے ادبی نہ ہو کہ اللہ ہمیں اس مسجد سے نکال دیں. اس لیے مسجد کی خود ہی جھاڑو دے دو, خود ہی صاف کر دو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے زمانے میں مسجد میں جھاڑو دینے کے لیے مدینے سے جایا کرتے تھے قبا, حالانکہ جی خلیفہ تھے مگر قبا کی مسجد میں جھاڑو دینے کے لیے جاتے تھے. ہم بھی مسجد میں جھاڑو دینے کو اپنے لیے شرف کی چیز سمجھیں کہ ہاں ہمارا ہم پر مسجد کا احسان ہے کہ ہم نے مسجد کی صفائی کر دی, ہم پر مسجد کا احسان ہے کہ ہم نے مسجد کی صفائی کر دی. کہ اس طرح مسجد کو صاف رکھو, سامان و قرینے سے ایک طرف لگا دو, اب ساتھیوں کو لے کر بیٹھو فکر میں اور مشورہ کرو, 24 گھنٹے کا نظم بناؤ, اپنے کھانے کا انتظام پہلے سے کر لو تو محلے والے آگے دیکھیں گے کہ جماعت آئی ہے کھانے کا انتظام نہیں ہے, کہ نہیں جی کھانا ہمارا تیار ہے. کچھ بھی نہ ہو تو ایک چولہے پر پتیلی اٹھا کر رکھ دو پانی بھر کے, یہ کیا ہو رہا ہے کہ جی ہمارا کھانا پک رہا ہے, ہمارا کھانا پک رہا ہے, ہم تو اس کے لیے آئے ہیں کہ آپ اس محنت میں ہمارا ساتھ دیں. اب مقامی لوگوں کو ساتھ لو, دیکھو پوچھو کب ملاقاتیں کرنی چاہیے, خلوص گشت کب ہو, امونی گشت کب ہو, کب زائد سے زائد لوگ اپنے گھروں پر ملیں گے. 24 گھنٹے کا نظم بناؤ, چلے چارما لگائے ہوئے اس علاقے میں کتنے ہیں ان سے ملاقاتیں کرو, انہیں اپنی محنت میں ساتھ لو. اس طرح میرا محترم دوستو ہمیں سب سے پہلا کام مشورے کا کرنا ہے, کہ مشورہ سب سے اہم چیز ہے, ہمارا سارا کام مشورے سے چلے گا, سارا کام مشورے سے چلے گا. ساتھیوں سے رائے لو, یہ نہیں کہ وہ ساتھیوں نے کہا ہاں میر صاحب آپ اس طرح چاہیں طے کر دیں, ہم نے تو کبھی سے پہلے مشورہ کیا نہیں, ہم تو جاننے مشورہ کیا ہوتا ہے. نہیں میرے محترم دوستو, مشورہ تو بہت اونچا کام ہے, ہر آدمی کے اندر اللہ کے دین کو دنیا میں زندہ کرنے کی فکر کرنا بس یہ مشورے کا مقصد ہے. ہر ایک سے پوچھو اے بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے, بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے, اس سے ہر ساتھی فکر مند ہو جائے گا. ساتھی سے رائے لو, پھر آپس کے مشورے سے مقامی ساتھیوں کا ساتھ لے کر کام کرو, کہ ہمیں اپنے آپ کو ہمیں اپنی ذات سے دو کام کرنے ہیں. بعض کام تو وہ ہیں جو انفرادی ہیں, بعض کام وہ ہیں اجتماعی ہیں, گشت ہے, تعلیم ہے, دعوت ہے, یہ اجتماعی کام ہیں, خدمت ہے اجتماعی کام ہیں, اور کہ اپنی ذات سے سیکھنا سکھلانا, اپنی تسبیحات, اپنی تلاوت, اپنا ذکر, اپنی تہجد, کہ اپنی ذات سے انفرادی کام بھی کرو اور اجتماعی کام بھی کرو, صبح شام جم کر تعلیم کا حلقہ ہو. تعلیم میں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ تعلیم کس طرح کرنی چاہیے, تعلیم کرنے کا کیا طریقہ ہے, ایک ایک حدیث کو کس طرح پڑھنا ہے, ایک ایک حدیث کو بار بار پڑھنا ہے, اور پھر دن بھر ان حدیث کا تذکرہ. ہاں ساتھیوں سے دیکھو بھائی نماز میں صفحہ ور پر کیا ملے گا, امام کے ساتھ آمین کہنے پر کیا ملے گا, جی ہاں کہ دن بھر تذکرے, ایک آیت صبح کو سیکھ لی دن بھر اس کو رٹتے رہے یاد کرتے رہے. اس طرح ہمیں جو اجتماعی اعمال ہیں ان میں جو سیکھیں انہیں انفرادی طور پر کرتے رہیں, اس طرح ہمارا مزاج بنے گا اور کچھ سیکھ کر آئیں گے. تو صبح اور شام 2-2.5 گھنٹے جم کر تعلیم ہو, کہ تعلیم میں سیکھ ہے تعلیم ہو اور قرآن کا سیکھنا سکھلانا بھی ہو, 6 نمبروں کا مذاکرہ بھی ہو. 6 نمبروں کا مذاکرہ اس طرح کیجو جس طرح ہم نے کیا تھا ابھی, کہ ایمان کی دعوت, اللہ کی قدرت کو, اللہ کی عظمت کو, اللہ کی بڑائی کو, اللہ کی یکتائی کو, اس کی وحدانیت کو بولنا, اور پھر رو رو کر اللہ سے ایمان کو مانگنا, ہر نمبر کی دعوت دینا, ہر نمبر کی مشق کرنا, ہر نمبر کو رو رو کر اللہ سے مانگنا, یہ 3 کام ہیں ہر نمبر کے ساتھ کرنے آ جائیں گے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان 6 نمبروں کی حقیقت کو ہمارے اندر اتار کر
پورے دین پر چلنے کی ہمارے اندر استعداد پیدا کر دیں. ہر جگہ سے چلے چار مہینے کی نقد جماعتیں نکالنی ہیں. ہماری تعلیم کے ساتھ گشت ہوگا, تعلیمی گشت, ساتھی نکلیں باہر اور جا کر لوگوں کو تعلیم میں لائیں. ہماری تعلیم کے ساتھ قرآن کو سیکھنا سکھلانا بھی ہوگا کہ قرآن کے حلقے لگاؤ, ہر حلقے میں ایک سیکھا ہوا آدمی ہو تاکہ وہ اس کو کیا وقت ہو جائے. اچھی بات. اس طرح میرے محترم بزرگ دوستو, اللہ کے راستے میں نکل کر یہ محنت کرنی ہے, قرآن کے حلقے لگاؤ, ہر حلقے میں ایک سکھا ہوا ساتھی ہو جو دوسروں کو قرآن صحیح کرا دے. ہاں, یہ قرآن کی تصحیح کے حلقے ہیں, تلاوت کے نہیں ہیں کہ ایک ایک بار پڑھ لیا اور حلقہ ہو گیا, کہ نہیں, قرآن صحیح کرواؤ. کسی پر ہنسنا یا کسی پر عیب نکالنا نہیں ہے, بلکہ جو کسی پر عیب نکالتا ہے اللہ اس کو ایسی غلطی میں پھنساتے ہیں اور پھر لوگوں کو اس پر ہنسواتے ہیں. اس لیے ہمیں اپنا قرآن صحیح کرنا ہے. کسی کی غلطی ہے تو پیار محبت سے, حکمت سے اس کی غلطی کو صحیح کرنا ہے. یہ نہ کہو تم غلط پڑھ رہے ہو کہ نہیں, دیکھو جی اس طرح پڑھنا زیادہ اچھا ہے, یہ تمہارا قرآن صحیح نہیں ہے, یہ تمہاری عمر اتنی ہو گئی اب تک تمہیں کچھ سیکھا ہی نہیں, کہاں تھے اب تک. ہاں, بعض لوگوں تو ایسی باتیں بھی کر جاتے ہیں کیونکہ ان کے اندر ان کے اپنے علم کا کبر ہے. ان کے اندر کیا ہے؟ ان کے اپنے علم کی بڑائی ہے. قاری کے اندر قرآن کی بڑائی, عالم کے اندر علم کی بڑائی, کیا تم اب تک کہاں تھے, اب تک سیکھا کیوں نہیں. ہاں, کہ نہیں, یہ بڑائی کے الفاظ نہ ہوں, بلکہ یوں کہیں کہ جو اپنے آپ کو عالم کہے اللہ اس کو ایسے عالم کے ساتھ لگائیں کہ پھر اسے اس سے الگ ہونا پڑے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے آپ کو عالم کہا تو اللہ نے ان کو ایسے عالم کے ساتھ لگایا کہ وہ اعتراض کے بغیر رہی نہیں, کہ کوئی بات صحیح نہیں ہے. فَفَوْقَ كُلَّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ, کہ اللہ نے حد جانے والے سے بڑا جانے والا رکھا ہے. اس لیے ہم نہ جاننے والوں پر نہ ہنسیں, بلکہ یہ جانے کہ بھائی ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جو چیز کو نہیں آتی وہ اس کو آ جاوے, بس یہ ہماری ذمہ داری ہے. کسی کو طعنہ دینا, کسی کو ہلکا سمجھنا جس کی گنجائش نہیں ہے. اس طرح قرآن کی تصحیح کے حلقے ہوں, اچھے نمبروں کا مذاکرہ ہو, دن بھر ہم دعوت میں لگے رہیں, سیاسی باتوں سے, لا یعنی باتوں سے بچانے اپنے آپ کو. لا یعنی باتوں سے عبادت کی لذت ختم ہو جاتی ہے اور چہرے کا نور جاتا رہتا ہے. ابو دجالہ رضی اللہ تعالیٰ کا چہرہ اس لیے چمک رہا تھا بیماری میں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی لا یعنی باتیں نہیں کی. ہاں, ان کا چہرہ چمک رہا تھا. اس لیے لایا نہیں باتوں سے بچی ہو. عام طور پہ ساتھی میں بات ہوتی ہے کہ تعلیم کا حلقہ ہو گیا, آؤ ذرا آ کے گپ شپ کریں, آؤ بیٹھو, ابھی آپس کا ماحول چلا دوستوں کا. یہ نہ ہو, بلکہ ایمان کی, یقین کی ہر وقت دعوت. لایا نہیں باتیں, کہ لایا نہیں باتوں سے تو نفرت پیدا ہو جائے اللہ کے راستے میں نکل کر. اور کسی سے سوال نہ ہو, ایسی ملاقاتیں ہوں تو ان کی دنیا پر نگاہ نہ ہو, نہ ان کی دنیا کی بڑائی کرو, نہ ان کی دنیا کی بڑائی اپنے اندر پیدا ہونے دو, بلکہ حکمت سے اور رغبت سے انہیں ان کے ماحول سے نکال کر لاؤ. چار چار مہینے کی جم کر دعوت دو. ہمیں ہر مسجد میں اتنا ٹھہرنا ہے کہ وہاں پانچ کام زندہ ہو جائیں, اس مسجد کا گشت ہو, اس مسجد میں تعلیم ہو, کہ جماعتیں وہاں سے نکلیں, اس گھر کے اطراف میں گھروں میں تعلیم زندہ ہو جائے, کم سے کم ڈھائی گھنٹے وہاں دینے والے ساتھی بن جائے. اور جہاں اتنے ساتھی ہیں, آٹھ دس ساتھی, وہاں تو اس کی کوشش کیجیے کہ اس مسجد میں تعلیم چل رہی, تعلیم شروع ہو جائے اور باہر محنت شروع ہو جائے. ہر مسجد کو مسجد نبوی کے نمونے پر آباد کر کے چھوڑو, پھر آگے بڑھ جاؤ. دو دن, تین دن, چار دن, چھ دن, کوئی مقدار نہیں کسی مسجد میں قیام کرنے کی. اصل تو مسجد کا کام ہے. جماعتیں پوچھتی ہیں ہم مسجد میں کتنا ٹھہریں, دو دن ٹھہریں, تین دن ٹھہریں,
کہ اتنا پھیرو کہ وہاں یہ کام ہو جائے, کہ وہاں یہ کام ہو گیا ہے, جماعت نقد نکل گئی ہے, مقامی کام شروع ہو گیا ہے, ساتھی جم کر کام کرنے لگے ہیں, اب ان سے کہو کہ تم یہ کام کرتے رہنا, ہم آگے جا رہے ہیں. اس طرح کام کرتے ہوئے چلنا ہے, سروے کرتے ہوئے نہیں جانا کہ سروے کر کے نکل گئے. ہاں وزیروں کی طرح اور سروے کرنے والوں کی طرح نہیں, ہمیں تو کام کرتے ہوئے جانا ہے. تو چل بھر ایک علاقے میں لگ گیا, چار مہینے کسی علاقے میں جم کر لگ گئے, ورنہ ساتھیوں کی طبیعتیں سیر تفریح کی بن رہی ہیں کہ چلو یہاں سے دیکھ لیا آپ آگے چلو. میرے جیسے بزرگوں, ہمیں تو کام جم کر کرنا ہے, یہ نبی والا کام ہے. ایک نبی اپنی قوم میں 950 سال کام کر کے گئے, نوح علیہ السلام. کتنے سال؟ 950 سال. کتنے بنے 950 سال میں؟ 80 آدمی بنے. ایک آدمی پر اگر تقسیم کرو 950 سال کو تو پتہ نہیں کتنے کتنے تقسیم میں آئیں گے. یہاں تو 3-4 دن میں تجھے طبیعت اٹھتا جائے کہ چلو ہو گیا کام. 950 سال لمبی مدت ہوتی ہے کہ نبی قوم کو نہیں چھوڑتے. اس لیے میرے دوستوں, ہمیں تو یہ کام جم کر کرنا ہے, اس لیے کہ اس امت میں اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. نبی تو کام جب چھوڑتے تھے جب نبی کے بعد اگلے نبی آنا ہو. یہاں تو یہ کام امت کو کرنا ہے تو نبی تو یہ کام امت کو سکھلا گئے, اس لیے یہ کام مقام پر بھی ہے, یہ کام باہر نکل کر بھی ہے. تو اللہ کے راستے میں نکل کر کرنا ہے, پھر مقام پر آ کر اپنی مساجد کو ان اعمال سے آباد رکھنا ہے کہ دعوت ہو, تعلیم ہو, استقبال ہو, اپنی لوگوں کو بازاروں سے, ان کی دکانوں سے, ان کے ہوٹلوں سے, ان کے کارخانوں سے, ان کے گھروں سے نکال کے لاؤ اور مسجد کے ماحول میں لا کر ان کا ذہن بناؤ. میرے بزرگ دوستوں, گھروں پر جو محنت ہے وہ بھی مساجد کو آباد کرنے کے لیے ہے. ہاں جو مسجد میں نقد نہیں آئیں گے ان کو وہاں بھی دعوت دیں گے. اصل تو ہر ایمان والے کے ذمے یہ ہے کہ وہ مسجد کو آباد کرنے والا بن جائے. دیکھو مسجد کی آبادی کوئی 4-5-7-10 آدمیوں کا نام نہیں ہے, ہر ایمان والا مسجد کو آباد کرنے والا ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ, کہ مسجد کو کون آباد کریں گے؟ مسجد کو آباد کریں گے ایمان والے. اب کون رہ گئے؟ کہ اللہ کو نہ ماننے والے یا اللہ کے ساتھ اور 10 اللہ کو ماننے والے, وہ رہ گئے. ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ, قرآن نے فیصلہ کر دیا کہ اللہ کو نہ ماننے والے وہ مسجد کو آباد کرنے والے نہیں ہوں گے. مسجد کو آباد کرنے والے ایمان والے. اس لیے مسجد کی جماعت یا مسجد کو آباد کرنا تبلیغ جماعت کا کام, یا تبلیغ میں لگے ہوئے 500 آدمیوں کا نام مسجد کو آباد کرنا نہیں, بلکہ ہر ایمان والے کے ذمے ہے کہ وہ مسجد کو آباد کرنے والا بنے. مسجد کی آبادی اس کا کام ہے, بازاروں کا آباد کرنا ایمان والوں کا کام نہیں ہے. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مجھے اس کی وحی نہیں کی گئی کہ میں تاجر بن کر پیسے جمع کروں, مجھے اس کی وحی کی گئی ہے کہ میں اللہ کی تصویر بیان کروں اور اللہ کی عبادت کروں اور ساجدین میں سے ہو جاؤں, عبادت گزاروں میں سے ہو جاؤں اور اللہ کی عبادت موت تک کرتا رہوں. ان سبح بحمد ربک وکن من الساجدین واعبد ربک حتی یاتیک الیقین, کہ مجھے وحی اس کی گئی ہے, اس کی وحی نہیں کی گئی کہ میں تاجر بن جاؤں اور پیسے جمع کروں. اس لیے میرے بزرگ دوستوں, بازار کا ماحول, گھروں کا ماحول یہ غفلت کا ہے. ہمیں مقامی کام کی محنت کے ذریعے سے اس ماحول کو, غفلت کے ماحول کو ذکر کے ماحول میں تبدیل کرنا ہے کہ ان کو ان کے غفلت کے ماحول سے نکال کر مسجدوں میں لاؤ. اب مسجد میں تعلیم چل رہی ہو, دعوت دی جا رہی ہو, آنے والوں کا استقبال ہو رہا ہو, یہ طے کر لو کہ انشاءاللہ ہم ہر مسجد کو اس ترتیب پر آباد کریں گے. جب تک ایک مسجد میں عادت ساتھی ہو اس کا فکر کر لو کہ ہم اپنی مسجد کے بن کر گھروں میں جا کے ملاقاتیں کریں, لوگوں کو لانے کہ آؤ بھائی آؤ جلدی سے, ہم ایک محنت کر رہے ہیں. یعنی
ملاقاتیں کر کے جماعت بنا لو, آج ساتھی ہو جاؤ, دو تین کو مسجد میں جو ہے پہنچا دو, جب دعوت تعلیم استقبال میں لگے باقی ساتھی ملاقاتیں کر کے لوگوں کو مسجد میں پہنچا دیں. آپ کے یہاں اس کا بڑا اچھا ماحول ہے, گنجان آبادی ہے جی, گھروں کے درمیان مسجدیں ہیں اور مسجدوں کے اطراف میں گھروں پر گھر چڑھے ہوئے ہیں, گنجان گلیاں ہیں, پتہ نہیں ایک گلی میں سینکڑوں گھر ہیں, ایک گھر کے اندر سینکڑوں خاندان ہیں. نکال کے لاؤ ان کو ان کے ماحول سے, ان کے راحت قدوں میں سے, اور ان کے ہوٹلوں میں سے, ان کے بازاروں میں سے, ان کے دفتروں میں سے, کہ آؤ دیکھو مسجد میں یہ اجتماعی عمل ہو رہا ہے. اس طرح ہمیں مکان پر ایک محنت کرنی ہے. پانچ کام ہم لازم پکڑ لیں اپنی مسجد کے لیے, مہینے کے تین دن پابندی کے ساتھ. دیکھو کوئی جائے گا تو ہم بھی چلے جائیں گے, نہیں ہم خود طے کریں. میرے اپنے ذمے ہیں ہفتے کی تعین کے ساتھ ہر شادی کے اپنے سے روزہ لگیں, اور ہر آدمی اگر یہ طے کیے ہوئے ہے کہ میرے سے روزہ لگ جائیں تب بھی ساری امت اس کام پر نہیں آئے گی. اگر ہم میں سے ہر ایک یہ طے کر لے کہ مجھے اپنی سے روزہ کی جماعت خود بنانی ہے, ہم میں سے ہر ایک یہ طے کر لے کہ مجھے خود اپنی سے روزہ کی جماعت بنانی ہے, یہ نہیں مجھے سے روزہ نہیں جانا, کہ جانا تو ہے ہی ہے, اس سے نیچے تو کوئی بات ہی نہیں ہے. مجھے خود 10 نئے ساتھیوں کو تیار کرنا ہے سے روزہ کے لیے. اگر مسجد کی جماعت کا ہر ساتھی, مسجد کی جماعت تو چند آدمیوں کا نام ہو کر رہ گیا, میں یہ عرض کر رہا کہ ہر ایمان والا اگر یہ طے کر لے کہ مجھے سے روزہ کی جماعت بنانی ہے, بتاؤ کوئی آدمی سے روزہ لگانے سے رہ جائے گا؟ جس کو یہ تیار کر رہا ہوگا اس کو بھی کسی نے تیار کر لیا ہوگا. یہ طے کر لو کہ انشاءاللہ مجھے خود نئے 10 ساتھیوں کو تیار کرنا ہے, مجھے اپنی سروزے کی جماعت خود بنانی ہے. یہ نہیں کہ میرا تو ہفتے کا سروزے کا میرے سروزے کا ہفتہ طے ہے اور میں میرے جب ہفتے کا وقت آئے گا سروزے کا چلا جاؤں گا مسجد میں, وہاں کوئی جماعت بن رہی ہوگی اس کے ساتھ میں بھی شامل ہو جاؤں گا. میرے دوست بزرگوں, ایک ہے اپنی ذات سے دعوت کا کام کرنا, یہ تو بن گیا عمل, اس لیے کہ عمل انفرادی ذمہ داری ہے اور دعوت اجتماعی ذمہ داری ہے. ایک یہ کہ مجھے ہر ایمان والے کو سروزہ پر لانا ہے, اس لیے پورا مجمع یہ طے کر لے کہ انشاءاللہ ہمیں خود سروزہ کی جماعتیں بنا کر نکالنا ہے, اپنی ذات سے اپنی ذمہ داری سمجھ کر پورے کام کرنے ہیں. اپنے گھر کی تعلیم, گھر کے اندر تعلیم کے ساتھ روزانہ 6 نمبروں کا مذاکرہ بھی کیا کرو, گھر کے ہر فرد کو ایمان یقین کا داعی بناؤ. یہ نہیں کہ میری بیوی کو نہیں آتے, میری بیٹی کو نہیں آتے, کہ نہیں ان سے ایمان یقین کی دعوت دلواؤ. دیکھو روزانہ گھر کے ساتھ 6 نمبروں کا مذاکرہ, روزانہ گھر کی تعلیم کے ساتھ 6 نمبروں کا مذاکرہ بھی ہے بھائی, انشاءاللہ کرو گے یہ کر لو کہ ہم روزانہ اپنے گھر میں تعلیم کے ساتھ 6 نمبروں کا مذاکرہ کریں گے. آج بیوی نے کیا, کل بیٹی نے کیا, آج بہو نے کیا, کل ساس نے کیا, جی آج بھائی کر رہے ہیں, کل والد صاحب کریں گے. اس طرح 6 نمبر کا مذاکرہ ہمیں تعلیم کے ساتھ اہتمام سے کرنا ہے, کیونکہ گھر کے ہر فرد کو ایمان یقین کا داعی بنانا ہے. گھر میں تلاوت کا, تعلیم کا, ایمان یقین کی دعوت کا ماحول بنے. آنے والی عورتوں کو عورتیں ایمان یقین کی دعوت دیں, بجائے آج پڑوس کی غیبت اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے, آنے والیوں سے جنت کی, دوزخ کی, قبر کی, حشر کی, آخرت کی باتیں کریں. اس سے انشاءاللہ دعوت سے ماحول بدل جائے گا, انشاءاللہ کریں گے بھائی. ہلو بھائی, نکاح والے کہاں ہیں؟ بھائی نکاح والے کہاں ہیں؟ سب موجود ہیں؟ سب موجود ہیں؟ نکاح والے موجود ہیں سر؟ سر ایک جگہ بیٹھے ہیں نا, بس ایک بلاتے رہے ہیں. ذرا دلہا میاں کھڑے ہو جائیں, دیکھیں کون کون ہے. دلہا میاں
بھائی بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ ابھی تو یہ سر دلہا میں کیسے کھڑے ہو گئے بہت مشہور ہوتا ہے ابھی کر لیں گے وہ دعا کے بعد تشریف رکھ کے بیٹھ جا رہے اب انشاءاللہ نکاحوں گے پھر دعا ہوگی پھر مسافہ ہوگا انشاءاللہ کوئی کھڑا نہ رہے بیٹھ جائے میرے محترم دوست بزرگوں نکاح کی برکت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی برکت ہے عالم نکاح برکت نہیں شروع مؤنا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نکاح کی برکت اجتماع میں ہو جائے یا مسجد میں ہو جائے یا کوئی بزرگ نکاح پڑھانے کی برکت ہو جائے نہیں برکت نکاح کی برکت نبی کے طریقے میں ہے اصل میں برکت نبوت کے طریقوں میں ہے ہم نکاح تو کر لیں اجتماع میں اور شادیاں اور رخصتی اور ولیمے اور دنیا جہان کے رسم و رواج اور اسراف وہ سارا اپنے وہ سارا کریں اپنی مرضی سے نہیں دیکھو اصل میں برکت نبوت کے طریقوں کی ہے اعظم نکاح برکت نہیں سر ہو مونا کہ وہ نکاح جس میں خرچ کم سے کم ہو اس میں وہ عظیم برکت والا نکاح ہے عظیم برکت والا نکاح وہ ہے جس میں خرچ کم سے کم ہو آپ غور کر لیں ایک ایک شادیوں میں کئی شادیوں کا خرچہ ہو رہا ہے کتنی یتیم بچیاں بیٹھی ہوئی اپنے گھروں میں لیکن اس کی شادی کتنی قسم کے کھانے اللہ اکبر یہ اسراف کہ یہ اسراف یہ قیامت میں ہمیں اس کا حساب دینا پڑے گا اسراف حرام ہے اور انفاق محبوب ہے کہ جس کو خرچ کرو انفاق ہے لیکن اسراف کہ اپنی ذات پر ضرورت سے زیادہ اسراف کہ یہ حرام ہے میرے محترم دوستو ہماری شادیوں میں خبر نہیں کتنی یتیم بچیوں کا حق کتنی یتیم بچیوں کا حق ہے اور ہمارے کھانے میں کتنے بھوکوں کا حق ہے ہمارے لباسوں میں کتنے ننگوں کا حق ہے ہمارے مکانوں میں کتنے بے سائے لوگوں کا حق ہے اس لیے ہم اپنے ساری ضرورتوں کو نبوت کے طریقوں پر لاویں اپنی تجارتوں کو اپنی شادیوں کو اپنی ملازمتوں کو اپنے لباسوں کو اپنی شکلوں کو اس لیے کہ اصل تو اس کام سے تربیت کا ہونا ہے تین کے چار مہینے لگاؤ چلے لگاؤ شادی جس طرح چاہو کرو دیکھو یاد رکھو لوگ ہماری شادیوں کو دیکھیں گے کہ یہ جماعت بھی جاتے ہیں کہ اچھا تھے ان کی شادی دیکھو ان کی تجارت دیکھو وہاں آسان ہوئے فرماتے تھے کہ اللہ کام ان سے لیں گے جو اس کام میں صحابہ کا نمونہ بنیں گے کہ نمونہ بن جاؤ تو اللہ تم سے کام لیں گے کہ اللہ تو کام ان سے لیں گے امام تو اس کو بنایا جائے گا نا جس کو نماز پڑھانی آتی ہو تو اللہ تو کام ان سے لیں گے جو نمونہ بنیں گے اس لیے ہم اپنی ضروریات میں آزاد نہ ہو جائیں اپنی شادیوں میں دین لائیں اس لیے برکت نکاح کی نہیں ہے برکت تو نبوت کے طریقوں کی ہے حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنی شادی کی آپ کو پتہ بھی نہیں چلا آپ کو بتایا بھی نہیں نکاح بھی ہو گیا رخصتی بھی ہو گئی گھر میں دلہن بھی آ گئی تو آپ نے پوچھا جابر سے تو جابر کیوں جلدی گھر جانے کی تو نے شادی کر لی آپ کو نہیں خبر تھی آپ کو نہیں بتلایا کیونکہ صحابہ کرام نے تو برکتیں آپ کے طریقوں میں سیکھی تھی وہ آپ کے طریقے کی برکت تھی تو سب سے عظیم برکت والا نکاح وہ ہے جو آپ کے طریقے میں ہو آپ کے طریقے پر ہو اس لیے میرے بزرگ دوستو ہم اب تک کی غفلت سے توبہ کر لیں آئندہ کے لیے طے کر لیں صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس جو کچھ ہماری ضرورت سے زائد تھا اس کو ہم اپنا حق نہیں سمجھتے تھے اس لیے میرے بزرگ دوستو ہم اپنی تجارتوں سے اپنی شادیوں سے ہم اس کام کو نمونہ بنا کر پیش کریں
صحیح کریں گے ان شاء اللہ. ماشاءاللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. من يطع الله ورسوله فقد رشد. ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به ولاه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عليه الصلاة والسلام: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها. فاظفر بذات الدين طربت يداك. وقال عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي. وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بھائی نکاح نمبر ایک محمد رفیق والد محمد احمد مرحوم آ جاؤ بھائی ہاں مجمع بھائی ایسے ہی بیٹھا رہے کوئی کھڑے نہ ہو بلکہ جو کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائے ہاں مجمع میں کوئی انتشار نہ ہو ہاں ذرا بیٹھ جائے اب انشاءاللہ دعا کی تیاری ہے بھائی محمد رفیق والد محمد احمد ہے بھائی اور لڑکی والے ریاست علی ہو تو جلدی آ جاؤ نیچے آ جاؤ نیچے آپ کا نام محمد رفیق ہے ریاست علی کہاں ہے آپ لڑکی کے والد ہیں نمبر دو تیار ہے محمد مومن اور آش محمد کیا نام ہے لڑکی کا جن کو دے رہے ہیں لڑکی کا کیا نام ہے جن کو دے رہے ہیں جی ماشا ماشا آپ کی کیا نام ہے ریاست علی کی صاحبزادی ماشا کو بعوض مہر فاطمی آپ کے نکاح میں دیا آپ نے اس کو بے نکاح میں قبول کیا بہت زور سے میں نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کیا چلو ماشاء اللہ محمد مومن اگلا بول دو محمد مومن کون ہے اور آس محمد تم ہو لڑکی کے والد کیا نام ہے لڑکی کا افسانہ آس محمد کی صاحبزادی افسانہ کو بیوز مہر فاطمی آپ کے نکاح میں دیا آپ نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کیا زور سے کہو میں نے اس کو قبول کیا محمد یاسین آؤ یاسین کون ہے بھائی آپ ہیں اور آس محمد یہ دوسری لڑکی ہے اس کو جو بیٹی دے رہے ہیں اس کا کیا نام ہے آپ کے لیے
آس محمد کی صاحبزادی فضلانہ کو بیوز مہر فاطمی آپ کی نکاح میں دیا, آپ نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کیا. بارک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما, اے اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما, اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں پیدا فرما, یا اللہ مومنین کاملین میں ہم کو داخل فرما, اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر, اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما, اے اللہ اپنی وعیدوں کا خوف دلوں میں پیدا فرما کر, یا اللہ فواحش محرمات سے ہماری حفاظت فرما, اے اللہ منکرات کی نفرت دلوں میں پیدا فرما, اے اللہ امت کے تمام طبقات کو دعوت پر مجتمع فرما, اے اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے, اے اللہ صفات ایمانیہ کے ساتھ متصف فرما, یا اللہ ایمان کی حقیقت کو قلوب میں راسخ فرما, یا اللہ اپنی معرفت ہم کو نصیب فرما, یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما, یا اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر, اے اللہ حسن عبادت پر ہماری اعانت فرما, اے اللہ امت کے تمام طبقات میں دین کی طلب پیدا فرما, یا اللہ دینی زندگی کو زندہ فرما, اے اللہ حیوانیت کو عریانیت کو ختم فرما, یا اللہ انسانیت کو زندہ فرما, یا اللہ امت کے قلوب میں دین کی طلب پیدا فرما, یا اللہ بے دینی کو ختم فرما, اے اللہ بے دینی کی نفرت دلوں میں پیدا فرما, اے اللہ امت کے تمام طبقات کو دعوت پر مجتمع فرما, یا اللہ اس دعوت کی محنت کے ذریعے سے پورے عالم میں ایمانی فضائیں قائم فرما, یا اللہ کفر الحاد کو ختم فرما, اے اللہ شرک و بدعات کو ختم فرما, یا اللہ امت میں اے اللہ امت بنے کو زندہ فرما, یا اللہ حیوانیت کو ریانیت کو ختم فرما, یا اللہ انسانیت کو زندہ فرما, یا اللہ امت کے تمام طبقات کو ہدایت نصیب فرما, اے اللہ ہدایت عامہ کے فیصلے فرما, یا اللہ ہدایت کی راہوں کو کشادہ فرما, یا اللہ باطل راہوں میں رکاوٹیں پیدا فرما, اے اللہ باطل آوازوں کو بے اثر فرما, اے اللہ باطل اسکیموں کو مفلوج فرما, اے اللہ امت کی ہر شے جہت سے حفاظت فرما, یا اللہ امت کو اپنے معصیہ کے حوالے نہ فرما, اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر, اے اللہ اپنے عوامر پر ثابت قدم فرما, یا اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے, اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے, یا اللہ دنیا کی نفرت امت کے دلوں میں پیدا فرما, یا اللہ آخرت کا فکر پیدا فرما, اے اللہ آخرت والے کاموں میں لگنے والا بنا دے, اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر, اے اللہ حسن عبادت پر, اور اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر بھرپور اعانت فرما, یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما, اے اللہ پورے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما, یا اللہ پورے عالم سے کفر الحاد کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما, اے اللہ تو ہی مربی حقیقی ہے, اے اللہ تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے, اے اللہ کے طریقوں کی نفرت ایمان والوں کے دلوں میں پیدا فرما, یا اللہ زندگی کے تمام شعبوں سے غیروں کے طریقوں کو نکال کر, یا اللہ سنت والی زندگی کو زندہ فرما, یا اللہ ایک ایک فرد امت کو ایک ایک سنت پر جان دینے والا بنا دے, یا اللہ سنت والی زندگی کو زندہ فرما دے,
یا اللہ رسم و رواج کو ختم فرما، اے اللہ شرک و بدعات کو ختم فرما، یا اللہ کفر و الحاد کو ختم فرما، اے اللہ ردت کے دروازوں کو مسدود فرما، یا اللہ امت کی ہر جہت سے حفاظت فرما، یا اللہ امت کو اپنے معصیت کے حوالے نہ فرما، یا اللہ سچا پکا امتی بنا کر اے اللہ نبوت والے طریقوں پر ثابت قدم فرما، یا اللہ امت کو دعوت کی نسبت پر حرکت میں آنے والا بنا دے، یا اللہ امت کو دین کی نسبت پر پورے عالم میں حرکت میں آنے والا بنا دے، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما، اے اللہ دین کی حیات کا ذریعہ فرما، یا اللہ پورے عالم میں دینی زندگی کے زندہ ہونے کا اور اے اللہ بے دینی کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ امت کے ایمان کی اعمال کی اے اللہ اخلاق کے معاشرے کی اور اے اللہ امت کی جان و مال کی حفاظت فرما، یا اللہ امت کو اپنے معاشرہ کے حوالے نہ فرما، اے اللہ امت کی ہر شجاعت سے حفاظت فرما، یا اللہ اپنے معاشرہ کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، یا اللہ اپنی ذات کی عظمت اپنی ذات کا یقین دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما، یا اللہ استقلال اور استقامت پیدا فرما، یا اللہ اس اجتماع کو قبول فرما، یا اللہ اس میں سے اپنی راہ میں نکلنے والوں کو اور اے اللہ اس میں کہنے سننے والوں کو قبول فرما، یا اللہ ان کے اپنی راہ میں نکلنے کو پورے عالم میں دین کی دعوت کے زندہ ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ ایک ایک گھر میں ایمانی فضاؤں کے قائم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ پوری اے اللہ پوری امت کے اے اللہ پورے دین پر آ جانے کا ذریعہ فرما، اے اللہ تو ہی مرد حقیقی ہے، اے اللہ تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے، یا اللہ بہترین تربیت فرما، یا اللہ قدم قدم پر رہبری فرما، یا اللہ قدم قدم پر وسعت فرما، اے اللہ غیبی تائید شامل حال فرما، یا اللہ غیبی تائیدات کا یقین ایمان والوں کے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ غیبی مسرتیں نازل فرما، یا اللہ اپنے معاشرہ کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، یا اللہ امت کو اپنے معاشرہ کے ہاتھوں سے نکال دے، یا اللہ امت کو اپنے غیر کے پنجوں سے نکال دے، یا اللہ امت کی ہر شجاعت سے حفاظت فرما دے، یا اللہ امت کے قلوب سے اپنے معاشرہ کا یقین نکال کر، یا اللہ اپنے وعدوں کا یقین پیدا فرما دے، یا اللہ اپنے خزانوں سے براہ راست لینے والا بنا دے، یا اللہ امت کی ہر شجاعت سے حفاظت فرما، یا اللہ ہر شریر کی شرارت سے، اے اللہ ہر فتین کے فتنے سے، اے اللہ ہر مخل کی خلل اندازی سے، یا اللہ امت کی پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ امت کے قلوب میں آخرت کا فکر پیدا فرما، یا اللہ قبر کے عذاب کا اے اللہ جہنم کے عذاب کا یقین دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ قبر کے عذاب سے اے اللہ جہنم کے عذاب سے امت کی حفاظت فرما، اے اللہ جنت الفردوس میں داخلہ مقدر فرما، اے اللہ موجبات مغفرت کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو پورے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما، یا اللہ اس اجتماع کو قبول فرما، یا اللہ اس میں کہنے سننے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس میں شرکت کرنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ اس میں خدمت کرنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ اس اجتماع سے براہ میں نکلنے والوں کو اے اللہ پورے عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، یا اللہ ان کی اپنی ہدایت کا اس نکلنے کو ذریعہ بنا دے، یا اللہ ان نکاحوں کو قبول فرما، اے اللہ اس میں برکت مقدر فرما، اے اللہ زوجین میں ان کے والدین میں الفت مودت محبت پیدا فرما، یا اللہ اولاد صالح کے وجود میں آنے کا ذریعہ فرما، یا اللہ پورے عالم میں دین کے سچے خادموں کے ظاہر ہونے کا اور اے اللہ پورے عالم میں دینی فضاؤں کے قائم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ اس نکاح کو پورے عالم میں نبوت والے نکاحوں کے زندہ ہونے کا ذریعہ فرما،
یا اللہ ان نکاحوں کو پورے عالم سے رسم و رواج کے ختم ہونے کا اور اے اللہ شرک و بدعات کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ پورے عالم سے اسراف کے ختم ہونے کا اور یا اللہ ظلم و تعدی کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ اس نکاح کو پورے عالم کے مسلمانوں کے قلوب میں، یا اللہ احیاء سنت کی ذمہ داری کے شعور کے پیدا ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ اس نکاحوں کو قبول فرما، یا اللہ تمام شرور فتن سے حفاظت فرما، اے اللہ ہر طرح کی خیر مقدر فرما، یا اللہ نامرضیات سے حفاظت فرما، اے اللہ اپنی ثابت قدم فرما، یا اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ امت کی ضروریات کا تکفل فرما، اے اللہ امت کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما، اے اللہ مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیر سے صورتیں پیدا فرما، اے اللہ جنازہ مقدمات میں محفوظ ہیں، یا اللہ ان کی خلاصی کے فیصلے فرما، اے اللہ آخرت کے مقدمے کا فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے وہ جو ہم سے دعاؤں کے متوقع ہیں، اے اللہ تو ہر شخص کی حاجت کو اس کی حاجتوں سے زیادہ جانتا ہے، یا اللہ ہر شخص کی جائز حاجت کو پورا فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما، اے اللہ مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیر سے صورتیں پیدا فرما، اے اللہ جنازہ مقدمات میں محفوظ ہیں، یا اللہ ان کی خلاصی کے فیصلے فرما، اے اللہ آخرت کے مقدمے کا فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، اے اللہ آخرت کا استحضار پیدا فرما دے، اے اللہ آخرت کا فکر پیدا فرما دے، یا اللہ جنت الفردوس میں داخلہ مقدر فرما، اے اللہ اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے۔ نادر آڈیو تقاریر اور کلام شاعر بزبان شاعر کے دو منفرد سلسلے نداء الاسلام کیسٹ سیریز اور کاروان سخن کیسٹ سیریز، ترتیب و پیشکش عبد المتین منیری، دار المعارف امین الدین روڈ، منیر آباد، بھٹکل، ین کے، پن کوڈ نمبر 581320، انڈیا۔ ای میل کا پتہ بازگشت @bhatkalis.com۔